أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما. آج سپارہ شروع کرنے سے پہلے ہم ایک حدیث پڑھ لیں گے کہ تاکہ ہم کو پتہ چل جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم کو کیسا دیکھنا چاہتا ہے، یا ہم سے کیا ایکسپیکٹیشن رکھتا ہے، اور کس چیز کی وجہ سے ہم جنت میں آرام سے جا سکتے ہیں. عن عبد الله بن عمر قال، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ قیل لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کہا گیا، ای الناس افضل، کون سا لوگوں میں بندہ ہے جو افضل ہے، یعنی سب سے زیادہ فضیلت والا ہے. قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مخموم القلبی صدوق اللسانی. قالو، انہوں نے کہا، ہر مخموم القلب اور زبان کا سچا. قالو، تو صحابہ نے کہا، صدوق اللسان، جہاں تک زبان کی سچائی کی بات ہے، نعرفہ، اس کو تو ہم جانتے ہیں، یعنی جب کوئی بولے گا تو ہم کو پتہ چل جائے گا یہ زبان کا سچا ہے. فما مخموم القلب، تو یا رسول اللہ یہ مخموم القلب کون ہوتا ہے؟ قالا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، هو التقی، وہ جو تقوی والا ہوتا ہے، جس کا اللہ سے تعلق بہت مضبوط ہوتا ہے، جو ہر وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں سوچتا ہے اور اس کا دل اس سے جڑا ہوا ہوتا ہے. وہ ہر نیکی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے کرتا ہے، اور ہر برائی سے اللہ تعالیٰ کی غضب سے ڈرتے ہوئے دور رہتا ہے. النقی، صاف دل والا. لا، اب نقی مخموم القلب کا مطلب ہوتا ہے وہ جس کے دل میں جھاڑو پھرا ہو. یعنی جھاڑو پھرنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ صفائی ہوئی ہو. تو ہر وہ بندہ جس کا جھاڑو پھرا ہو اور یہ ساری چیزیں جو گند بلا ہے وہ نکلا ہو اور صفائی والی چیزیں اندر ہو. تو قالا، ہوا تقی النقی، لا اثم فیہ ولا بغیہ ولا غل ولا حسد، کہ ہر وہ شخص جو پرہیزگار ہو، تقوی والا ہو، پاک صاف دل والا، جس کے دل میں نہ تو گناہ ہو، نہ بغاوت ہو، نہ بغض ہو، نہ حسد ہو، جس کے دل میں گناہ کی چاہت نہ ہو کہ ہائے کاش میں یہ کر لوں، سب یہ کر رہے ہیں، مجھے کیوں نہیں اجازت یہ کرنے کے، بغی کے اس کے دل میں گناہ کی چاہت نہ ہو، بغاوت نہ ہو کہ جس وقت ہو تو حدیں توڑ کے تو باہر نکل جائے، اور بغض نہ رکھے کسی کا، اس کو گند لگے، اس کو اٹھا کے باہر پھینکے جس وقت آنے لگے تو کہے کہ میرا دل اس فضول چیز کے لیے نہیں ہے، اور نہ حسد کرے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی تقدیر پر راضی رہے، اور یہ نہ کہے کہ میرے پاس یہ چیز کیوں نہیں اور وہ چیز کیوں نہیں. سب تو زیادہ بڑا گناہ ہے حسد، یہ نہ ہو کوئی نہیں، بے فکر رہتا بندہ اگر حسد نہ ہو. چودھواں سپارہ شروع کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الحجر سے شروع ہوتا ہے. سورۃ الحجر کیا ہے؟ کہ ہجر کا مطلب ہوتا ہے روک لگانا، حجاب، رکاوٹ نا. اور اس میں قوم سمود کا ذکر ہوگا، ان کو اصحاب الحجر بھی کہتے تھے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، تلک آیات الکتاب و قرآن مبین. الف لام را، یہ آیات ہیں کتاب الہی کی اور قرآن مبین کی. بعید نہیں، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. بعید نہیں کہ ایک وقت وہ آ جائے گا جب وہی لوگ جنہوں نے آج دعوت اسلام کو قبول کرنے سے انکار کیا ہے، پچھتا کر کہیں گے کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہوتا. یعنی ان کو حسرت لگے گی. کب کب حسرت لگے گی؟ کیسے کیسے وقتوں میں حسرت لگتی ہے؟ جب مسلمانوں کو کامیاب دیکھیں گے. اب دیکھیں، بدر کا مارکہ ہوا، احد کا مارکہ ہوا، اس کے بعد جو بھی تھے اس میں مسلمانوں کو ترقی ہی ملتی گئی اور وہ آگے ہی بڑھتے گئے، تو وہ دیکھ کے تو ہائے کاش ہم مسلمان ہو جاتے پہلے. دوسرا یہ کہ جب قیامت آئے گی، قیامت آئے گی تو ڈیڈ اینڈ ہوگا. وہ ہر اس بندے کو جنت میں جاتے ہوئے دیکھیں گے جس نے کلمہ پڑھا ہوگا، تو حسرت کریں گے کہ کاش ہم بھی مسلمان ہو جاتے. پھر کہ جس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یعنی یہ ساری پاسبلٹیز پائی جاتی ہیں، جب ایک رائی کے ذرے کے برابر بھی جس کے دل میں ایمان ہوگا، جس نے ایک دفعہ بھی زندگی میں کلمہ پڑھا ہوگا، وہ نکلے گا جہنم سے، تو حسرتیں لگ جائیں گی ان کو کہ کاش ہم بھی ایک ہی دفعہ کہہ لیتے، لیکن کہہ تو لیتے پر نکل جاتے جہنم سے.
تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اس وقت پچھتا پچھتا کر کہیں گے کہ کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہوتا, چھوڑو انہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم العمل فسوف یعلمون, کہ چھوڑ دو ان کو, کھائیں پئیں مزے کریں, اور بلاوے میں ڈالے رکھے ان کو جھوٹی امید. یہ کھائیں پئیں اور مزے کرنے والا کیا ایٹیچیوڈ ہے؟ اینیمل انسٹنکٹ. یہ جانور کی ہوتی ہے, اس کی سوچ کوئی نہیں ہوتی ہے, وہ بھاگتا ہے, دوڑتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, سوتا ہے, اپنی شہوت پوری کرتا ہے, دیٹس اٹ. یہ انسان کی حالت نہیں ہوتی. انسان غور و فکر کرتا ہے اور فکر کرتا ہے چیزوں کی. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا, ہم نے اس سے پہلے جس بستی کو بھی ہلاک کیا اس کے لیے خاص مہلت عمل لکھی جا چکی تھی. کوئی قوم نہ اپنے وقت مقرر سے پہلے ہلاک ہو سکتی ہے نہ اس کے بعد چھوٹ سکتی ہے. یہ لوگ کہتے ہیں اے وہ شخص جس پر یہ ذکر نازل ہوا ہے تو یقیناً دیوانہ ہے, اگر تو سچا ہے تو ہمارے سامنے فرشتوں کو کیوں نہیں لے آتا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم فرشتوں کو یوں ہی نہیں اتار دیا کرتے, جب وہ اترتے ہیں تو حق کے ساتھ اترتے ہیں. موت کا تمہارا پیغام لے کر اتریں گے یا پھر قیامت کا پیغام لے کر اتریں گے, فرشتے ایسے نہیں اترتے. اور پھر لوگوں کو مہلت نہیں دی جائے گی. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, رہا یہ ذکر تو اس کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم خود اس کے نگہبان ہیں. اب یہ جو ہے یہ ایک بہت امپورٹنٹ آیت ہے جس سے ہم کو کافی تسلی ملتی ہے مسلمانوں کو, کہ الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو بندوں کے ہاتھوں میں نہیں چھوڑا جیسا کہ پہلی قوموں کے ساتھ ہوا, یہود اور نصارہ کے ساتھ, کہ جب انہوں نے کہا کہ یہ عرمک زبان میں تھی انجیل, تو انہوں نے کہا کہ لیٹس ٹرائی ٹو فائنڈ کہ اس کو ٹرانسلیٹ کر کے اور اس کے جو بھی عبرانی زبان میں جو نسخے ہیں کم از کم ان کو اکٹھا کر لیں اور دیکھیں کہ کیا اس میں ہے پایا جاتا. جب انہوں نے دیکھا تو اتنی زیادہ اختلافی روایات تھیں جو بالکل ایک دوسرے کو کانٹرڈکٹ کرتی تھی. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ جو بچے بھی یا ان کے لوگ بھی پڑھتے ہیں ایک پیج پلٹتے ہیں تو بالکل اپوزٹ حکم ادھر ہوتا ہے, اس لیے کہ کسی بندے نے لکھا ہے. جب بندے کا موڈ خراب ہوا تو بندے نے کچھ اور لکھ دیا, جب بندے کا موڈ کچھ اور ہوا اس نے کچھ اور لکھ دیا. اور انتہائی نازیبا چیزیں بھی موجود ہیں جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ ایسی بات کہے گا. لیکن پھر ایسا ہوا, یہ ہے آج ہی میں دیکھ رہی تھی خطبات بہاول پور, یہ محمد حمید اللہ صاحب نے جو ہے نا یہ خطبات دیے ہوئے ہیں. اگر آپ نیٹ پہ بھی سرچ کریں گے تو ان کے خطبات کتابی شکل میں موجود ہیں. اس میں اس قدر خوبصورت طریقے سے انہوں نے ساری ہسٹری بتائی ہوئی ہے, انجیل کی, تورات کی, میننگ ان کی خطبات بہاول پور محمد حمید اللہ. تو انہوں نے یہ بتایا کہ جرمنی میں یہ انہوں نے میونخ جو یونیورسٹی تھی انہوں نے کہا کہ جب ہم نے دیکھ لیا کہ بائبل میں اتنی زیادہ اختلافی روایات ہیں تو ضرور قرآن کو بھی ٹرائی کرتے ہیں کہ قرآن میں بھی ایسی ہوں گی. انہوں نے ساری دنیا میں سے جہاں سے تو وہ فوٹو لے سکے صرف وہ ان کی تصویر لی, جن قرآن کو اکٹھا کر سکتے تھے وہ اکٹھے کیے, اور 42,000 نسخے انہوں نے اکٹھے کیے ڈفرینٹ طریقے سے, اور ان میں چیک کیا تو کوئی چیز ان کو ڈفرینٹ نہیں نظر آئی الا یہ کہ تباد کی کوئی ہوتی, کوئی چیز فرق نہیں تھی, بالکل سیم وہ تھا. ابھی بھی چلے جائیں ابھی بھی وہ چیلنج قائم ہے. دوسری بات یہاں پر اگر انڈر لائن کریں گے, اذکر ہوا ہے, اذکر کا نام لیا ہے, القرآن نہیں کہا. اذکر میں وحی مطلوع اور غیر مطلوع دونوں چیزیں آتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اس ذکر کی ہم نے حفاظت کرنی ہے, تو جس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن کو سیو کیا اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی ان کو بھی پریزرو کیا, ٹھیک ہے نا. اب جو بندے تو اس کو چھوڑتے ہیں نا, قرآن کو لیتے ہیں اور حدیث کو چھوڑتے ہیں, تو وہ کبھی بھی قرآن کو نہیں سمجھ سکتے, کبھی بھی نہیں. آگے جا کے ہم اس آیات پر غور کریں گے کہ اب وہ جب ان کو انہوں نے ریسرچ کر رہے تھے تو اسی وقت سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی اور ادھر بم پڑا اور وہ, لیکن وہ عارضی رپورٹ آلریڈی شائع کر چکے تھے کہ اس میں ہم کو کوئی اختلاف نہیں ملا, جیسے کہ وہاں پر بڑی بڑی اختلاف ملتے ہیں. تو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس ذکر کی حفاظت کی ہے. ذکر میں کیا آتے ہیں؟ قرآن کے ورڈز, قرآن کی تفسیر, اس کے بولنے کا طریقہ, ہر چیز, اور ایکسپلینیشن قرآن کی صرف اور صرف حدیث سے ہی ملتی ہے. تو ان سب چیزوں کی اللہ تعالی نے حفاظت کی ہے. اور اگر آپ کو پتا ہو کہ وہ جب تھے نا کہ انہوں نے کہا تھا کہ صحیح بخاری جو ہے پتہ نہیں وہ صحیح ہے بھی کہ نہیں, تو جب انہوں نے وہ کھنڈرات میں سے ان کو لیٹر مل گیا جو روم کے بادشاہ کو لکھا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھیجا تھا, اور انہوں نے اس کو ٹیلی کیا تو اگزیکٹلی سیم ورڈز اس میں تھے اور وہی تھا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو کس طرح پریزرو کیا گیا. اگر
جس بندے نے, جیسے بہت سارے کوشچنز ہوتے ہیں, لوگوں کے کوشچنز ہوتے ہیں, بچوں کے کوشچنز ہوتے ہیں, تو ایسی بکس ضرور ہونی چاہیے آپ کے پاس جس میں آپ کو قرآن کے فیکٹس پتہ ہوں, کس طرح اس کو پرزرو کیا گیا, کس نے کیا کیا, وہ بھی آپ کو اعراب کب لگے, نقطے کب لگے, کیونکہ پہلے تو نقطے بھی نہیں تھے, اعراب بھی نہیں تھے, تو کب لگے, وہ سب مباحث. قرآن ایک کتاب ہے, اس کے بیچ میں ہے, اور حدیث کی ضرورت اور اہمیت ایک اور بک ہے, اس کے بیچ میں ہے. اگر آپ یہ جا کے الہدیٰ کے بک اسٹور میں دیکھیں, دونوں موجود ہیں. مباحث قرآن بہت انٹرسٹنگ بک ہے, اور دوسری حدیث کی ضرورت اور اہمیت, یہ دونوں بکس الہدیٰ میں موجود ہیں, اور اس میں آپ کے سارے کوشچنس کے آنسرس ہیں, کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ کب کس نے سیو کیا, کب حدیث لکھنا شروع کی, کس نے لکھی, کیسے اس کو ویریفائی کیا گیا, قرآن کو کیسے ویریفائی کیا گیا جب اس کو ریٹن فارم میں لایا, کیونکہ سب تو حفظ کر رہے تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے, نہیں صرف حفظ نہیں ہو رہا تھا بلکہ ریٹن فارم میں بھی جا رہا تھا جو کہ محفوظ کیا گیا تھا. ٹھیک, آگے چلتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم تم سے پہلے بہت سی گزری ہوئی قوموں میں رسول بھیج چکے ہیں, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے پاس کوئی رسول آیا ہو اور انہوں نے اس کا مذاق نہ اڑایا ہو. مجرمین کے دلوں میں تو ہم اس ذکر کو اسی طرح سلاخ کی مانند گزارتے ہیں, یعنی سلاخ کیا کرتی ہے, سوراخ ہی کر دیتی ہے, چھید ہی کے رکھ دیتی ہے. تو مسلمانوں کا دل ہوگا ٹھنڈا جب وہ قرآن پڑھیں گے, اور ایک کافر جب پڑھے گا, جب اس کو تکلیف ہی ہوگی کہ یہ چیز ابھی تک سلامت ہے اور یہ ابھی تک اس کو فالو کریں. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا, میری جو امیرکن فرینڈ تھی اس نے کیا کہا تھا, یو مسلمز آر ٹو ایموشنل اباؤٹ یور ریلیجن. آئی سیڈ یس الحمد للہ, بیکاز وی ہیو اے کنیکشن ود آور بک, سو دیٹس وائی. ایموشنز نہ ہوں تو پھر ایسے ہی بے حص ہو جاتے ہیں کہ کوئی بھی اٹھ کے دنیا کسی کونے میں سے آپ کے پیغمبر کا مذاق اڑا دے یا آپ کی کتاب کا مذاق اڑا دے, تو آپ کو غیرت ہی نہیں جاگتی. الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے میں وہ غیرت رکھی ہوئی ہے اور عزت رکھی ہوئی ہے کہ ہم اس کا خیال کرتے ہیں. تو جب وہ پڑھیں گے تو ان کے دلوں میں تو سلاخ ہی گزرے گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وہ اس پر ایمان نہیں لایا کرتے, قدیم سے اس قماش کے لوگوں کا یہی طریقہ چلا آ رہا ہے. اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ کھول دیتے اور وہ دن دہاڑے اس میں چڑھنے بھی لگتے, تبھی وہ یہی کہتے ہماری آنکھوں کو دھوکہ ہو رہا ہے. کیوں, ماننا ہی نہیں نا تھا, دل میں انہوں نے پکا ارادہ کر لیا تھا. اور وہ یہ کہتے بلکہ ہم پر تو جادو کیا گیا ہے, یہ ہماری کار فرمائی ہے, آسمان میں ہم نے بہت سے مضبوط قلعے بنائے اور ان کو دیکھنے والوں کے لیے ستاروں سے آراستہ کیا اور ہر شیطان مردود سے ان کو محفوظ کر دیا, کوئی شیطان ان میں راہ نہیں پا سکتا. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا نا کہ تم ستاروں کے بارے میں جہالت کے دور جہالیت میں کیا سوچتے تھے, وہ کہتے تھے ہم تو یہی سوچتے تھے کہ جب ستارہ گرا ہے تو پھر کوئی بڑا آدمی پیدا ہو رہا ہے یا کوئی بڑا آدمی مر گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے کوئی لینا دینا نہیں, ستارے صرف اس لیے کہ راہ دکھائیں یا زینت بنے یا پھر شیاطین کو مارنے کے لیے استعمال ہو کہ جو سنگن لینے کی کوشش کرتے ہیں, اور یہ سورہ ملک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو ستاروں کے مقاصد بتا دیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی شیطان ان میں راہ نہیں پا سکتا الا یہ کہ کچھ سنگن لے لے, اور جب وہ سنگن لینے کی کوشش کرتا ہے تو ایک شعلہ روشن اس کا پیچھا کرتا ہے. ہم نے زمین کو پھیلایا, اب غور و فکر کا وقت آ گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو کیا چاہتا ہے کہ ہمارا دماغ کرنچی رہے, کرنچی کرنچی, نو بس بسا دماغ, نو اور اسے ہر وقت آئی ڈونٹ نو. اب ماں سے پوچھے مما یہ کیا ہے, ماما آپ کو یہ آتا ہے, نہیں ایسی ماں نہیں ہونی چاہیے, کوئی یس آئی نو اینڈ اف آئی ڈونٹ نو آئی ایم گوئنگ ٹو ٹرائی مائی بیسٹ ٹو لرن اٹ, ہے نا, ایسی ماں چاہیے نا بچوں کو. تو سبحان اللہ, غور و فکر فرمائیں. ادھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے زمین کو پھیلایا, اس میں پہاڑ جمائے, اس میں ہر نوع کی نباتات ٹھیک ٹھیک نپی تلی مقدار کے ساتھ اگائی, اس میں معیشت کے اسباب فراہم کر دیے تمہارے لیے بھی اور ان بہت سے مخلوقات کے لیے بھی جن کے رازق تم نہیں ہو. ذرا سا اگر آپ دنیا کے اوپر غور کریں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر چیز کی ایک مقدار رکھی ہوئی ہے. آکسیجن کی ایک خاص مقدار ہوا میں موجود ہے, اگر ذرا سی زیادہ ہوتی تو ہر جگہ آگ ہی لگی ہوتی, کیونکہ ہر ایلیمنٹ تیار بیٹھا ہوا ہے بھڑکنے کے لیے نا. اللہ تعالیٰ نے ایک مقدار مقرر کی ہے پودوں کے لیے, ایک مقدار مقرر کی ہے جانوروں کے, ایسے نہیں کہ جانور اتنے زیادہ ہو گئے کہ آپ کے ہر جگہ پہ پھر رہے ہیں, نہیں, ان کے مرنے مارنے کا بھی بندوبست کر لیا, وہ ایک دوسرے کو کھاتے رہتے ہیں اور آپ کی زندگی سکون میں رہتی ہے. ہر چیز کی مقدار ہے. آپ کے یہ والے بال آپ کے سر کے بال کی طرح نہیں بڑھتے کہ آپ کے ویسے گھونگھٹ ہی نکل آئے آپ کی آئی بروز کا اور آپ گھونگھٹ اٹھا کے لوگوں کو دیکھیں, نہیں, آپ کی اتنا مقدار ہے کہ یہ ایک حد سے زیادہ نہیں بڑھتے. سبحان اللہ, کتنی خوبصورت چیز ہے اگر غور و فکر کرنے لگ جائے بندہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ہر چیز کو کتنی اچھی اندازے سے پیدا کی ہے.
اور ایک بات یہ بھی دیکھیں کہ قرآن میں ڈفرینٹ طرح کی آیات ہوتی ہیں. ایک آیات ہوتی ہیں جو آپ کو سوچنے پہ ابھارتی ہیں, ریسرچ ورک کرنے پر ابھارتی ہیں, دیکھو جاؤ بھاگو باہر دیکھو سیر کرو فصیح فی الارض جاؤ اور ترقی کرو. سائنس جیسے آپ نئی سی نئی جگہ آپ چاند تک پہنچ گئے, آپ کو مارس کا پتہ چل گیا, آپ کو جوپیٹر کا پتہ چل گیا, ہاں کرو دیکھو تاکہ تم اللہ سے جڑو, تمہیں پتہ چلے کہ یہ نظام کس طرح چل رہے ہیں. کچھ ہوتی ہیں عبادت پہ بیسڈ ہوتی ہیں, اس میں کیا ہے عمل کی بات ہے, کرو یہ کام کرو, اب اس میں کوئی کوشچن نہیں ہے, 100% سبمیشن چاہیے. کچھ ہوتی ہیں ایمانیات, اس میں آپ کی کوئی ریسرچ نہیں چاہیے, اس میں آپ کا کوئی غور و فکر نہیں چاہیے, اس میں صرف اور صرف سمعنا وطاعنا, اس میں صرف سن کے اور مان جانا اور اس پر ایمان لانا ہوتا ہے. تو یہ وہ آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ آپ کو سائنس کی طرف لے کر جاتا ہے کہ جاؤ اس کو کھوج لگاؤ اور دیکھو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنی زبردست تمہاری زمین بنائی ہے اور تمہارے لیے کتنا مقدار کے ساتھ تناسب رکھا ہوا ہے اس میں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان سب مخلوقات کے لیے بھی ہم جن کے تم رازق نہیں ہو ہم ہی رازق ہیں, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے خزانے ہمارے پاس موجود ہوں, اور جس چیز کو بھی ہم نازل کرتے ہیں ایک مقرر مقدار میں نازل کرتے ہیں. اب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ موقع پہ, ایسا نہیں ہوا کہ انسان پیدا ہوا تو ساتھ ہی اس کو نیوکلیئر پاور کا پتہ چل گیا, ایسا نہیں ہوا. پہلے اس کو کیا پتہ چلا, آگ کس طرح جلانی ہے, کوئلے سے, کوئلے کی کہانی نکالی اس سے, اچھا کیا کشتیاں بھی کوئلے سے چل رہی ہیں اور ٹرینیں بھی کوئلے سے چل رہی ہیں, پھر نہیں کوئی اور بھی چیز ہو سکتی ہے اس سے بڑھ کر, الیکٹریسٹی, پھر اس سے بھی بڑھ کر, اب آپ اتنے سارے شہر کو انرجی دینے کے لیے کوئلہ نہیں کھپائیں گے, بلکہ آپ کے پاس نیوکلیئر پاور ریئیکٹرز ہوتے ہیں, آپ ان کے تھرو انرجی لیتے ہیں. سبحان اللہ, جیسے ایک گریجول چیز ہوتی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتا جاتا ہے. جیسے آپ سوچتے ہیں او گیس اور وہ جو نا وہ ختم ہونے لگی, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ لے لو, وہ چیز کا ڈر لگتا ہے کہ یہ چیز ختم ہونے, آگے چلو اور چیز لے لو. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا وقت اور مقدار مقرر کی ہے, اٹس سو بیوٹیفل اگر بندہ غور و فکر کرے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وارسلنا الریاح لواقح فانزلنا من السماء ماء فاستیناکم, اور برابر ہواؤں کو ہم ہی بھیجتے ہیں پھر آسمان سے پانی برساتے ہیں اور اس پانی سے تمہیں سیراب کرتے ہیں. اتنا پیارا پانی جو تھپ کر کے آپ کے اوپر نہیں گر جاتا کہ آپ کی گاڑی ٹوٹ جائے, آپ کے پودے ٹوٹ جائیں, پورا کا پورا بادل ہی گر جائے, وہ کہے ایکسکیوز میں بہت بھاری ہو گیا تھا میں سنبھال نہیں سکا تو میں پورا آ گیا. نہیں, کبھی ایسا نہیں ہوتا, وہ اتنا خوبصورت بارش برساتا ہے کہ آپ کو اس کے قطرے بھی اچھے لگتے ہیں, آپ باہر جا کے اپنا منہ آگے کر دیتے, جو پتا ہوتا کہ بادل بھی گر سکتا ہے تو آپ جاتی باہر نہیں, تو اللہ تعالیٰ اس پانی سے تمہیں سیراب کرتا ہے. اس دولت کے خزانے دار تم نہیں ہو, زندگی اور موت ہم دیتے ہیں اور ہم ہی سب چیزوں کے وارث ہونے والے ہیں. پہلے جو لوگ تم سے ہو گزرے ان کو بھی ہم نے دیکھ رکھا ہے اور بعد کے آنے والے بھی ہماری نگاہ میں ہیں, یقیناً تمہارا رب ان سب کو اکٹھا کرے گا, وہ حکیم بھی ہے اور علیم بھی. میری پیاری بہنوں, جیسے میرے رب نے ان کی مقدار مقرر کی ہے, ان کو ہدایت دی ہے, ان کو گائیڈنس دی ہے, جیسے کہ کہہ رہی ہوں کہ آئی بروز کے بالوں کو پتہ ہے کہ انہوں نے کتنا بڑھنا ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو گائیڈ کیا ہوا ہے, دل بنایا تو دل کو گائیڈ کیا ہوا ہے, اس جگہ پہ اس جو چیمبر ہے اس میں لے کر جاؤ گے تو گندا خون آئے گا, اس میں صاف آئے گا, اس میں آکسیجن والا, کون سی آرٹریز ہوئیں گی جو صاف خون بھیجیں گی, وینز ہوئیں گی جو گندا خون کھینچیں گی, ہر چیز کو اس کی گائیڈنس دی ہوئی ہے. بالکل اسی طرح انسان کو بھی دی ہوئی ہے. ایسا تو نہیں تھا اللہ تعالیٰ دل کو دے دیتا, گردے پھیپھڑے کو دے دیتا, ہم کو نہ دیتا, ہمیں بھی گائیڈنس دی ہے نا قرآن کہ یہ لو, کوئی دھوکہ نہ کھانا, کوئی ٹھوکر نہ کھانا, یہ لو آرام سے سارے سوالوں کے جواب موجود ہیں. لیکن بندہ سوچنے والا ہو. پھر فرمایا ہم نے انسان کو سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے بنایا اور اس سے پہلے جنوں کو ہم آگ کی لپٹ سے پیدا کر چکے تھے. پھر یاد کرو اس موقع کو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا تھا کہ میں سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے ایک بشر پیدا کر رہا ہوں, جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح کچھ پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدے میں گر جانا. یعنی ایک کھوکھلا سا ڈھانچہ اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا اور شیطان نے آ کے دیکھا تھا اس کو آس پاس سے ادھر ادھر سے اور اس کو ٹھوک بجا کے بھی دیکھا, او یہ کیا اللہ تعالیٰ بنا رہا ہے, جیسے کیوریوسٹی نہیں ہوتی کہ یہ کون سی نئی مخلوق آ رہی ہے جس کو اب میرے اوپر فوقیت آ جائے گی. اور پھر سجدہ کب ہوا, جب اللہ نے اپنی روح پھونکی اس کے اندر. تو روح کا اگر ہم خیال نہیں کریں گے جس کی وجہ سے ہم کو سجدہ کروایا گیا تو پھر تو ہم مارے جائیں گے, پھر تو ہم کھوکھلے ہی ہیں, یہ جسم تو کچھ نہیں ہے, اصل چیز تو اندر کی چیز ہے نا, کہ وہ بڈھی نہ ہونے دیں, اس کو مرنے نہ دیں, اس کو زخمی نہ ہونے دیں, اس کا بھی خیال رکھیں.
ये जो आपका रमजान है ये क्या कर रहा है, आपके जिस्म को भूखा रख कर और आपकी रूह को ताकत दे रहा है, वो भी अब खड़ी हो जाएगी। पूरा साल उसी फ्यूल पे लगता है, चलती है, फिर उसको भूल जाते हैं तो वो एक महीने का फ्यूल जो है वो सारी 11 महीने और चलता रहता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया चुनाचे तमाम फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, उसने सजदा करने वालों का साथ देने से इनकार कर दिया। अल्लाह सुबहाना ताला ने पूछा या इब्लीस हो मालका अल्लाह तकूना मा साजिदीन, ए इब्लीस तुझे क्या हुआ कि तूने सजदा करने वालों का साथ नहीं दिया। उसने कहा लम कला अलम लम अकुन लियसजुदा लिबशरिन खलक़तहु मिन सलसालिन मिन हमईन मसनून, मेरा ये काम नहीं है कि मैं इस बशर को सजदा करूँ जिसे तूने सड़ी हुई मट्टी के सूखे गारे से पैदा किया है। यानी यहाँ पर देखिए फिर वही एटीट्यूड है आई थिंक वाला। कल हमने पढ़ा था ना कि जब भी कोई बात होती है तो आप कहते हो आई थिंक दिस इज अ गुड डीड, आई थिंक दैट डजेंट मैटर, आई डोंट थिंक दैट हिजाब इज नेसेसरी, आई डोंट थिंक दैट रीडिंग नमाज इज गोइंग टू मेक यू अ गुड पर्सन। ये इट्स हैज नथिंग टू डू विद योर थिंकिंग, इट्स अल्लाह सुबहान तआला, इट्स अल्लाह शरिया, यू हैव टू सबमिट योर सेल्फ तौन अकरहन। आपको बुरा लगता है आपने फिर भी करना है, आपको अच्छा लगता है फिर भी करना है, आपने अल्लाह सुबहान तआला की अताअत करनी है। तो उसने भी ये कहा कि उसके अपने ख्याल में अपना बनाया हुआ स्टैंडर्ड कि शायद आग जो है वो मट्टी से बेहतर है, मारा गया। जब अपनी सोच पे अपनी अकल पे भरोसा किया तो मारा गया। तो कहने लगा कि मैं इसको सजदा नहीं करूँगा। रब ने फरमाया अच्छा तो निकल जाइए यहाँ से क्योंकि तू मर्दूद है और अब रोज़े जजा तक तुझ पर लानत है। अब इसके दरमियान में भी कॉन्वर्सेशन है जो अल्लाह सुब्हान तआला का ये हुक्म सबसे एंड में आया था जब उसने बहुत सारी बातें कर दी थी और वो गाहे बगाहे आपको पता चलेगी अभी भी अल्लाह ताला बताते हैं। उसने अर्ज़ किया मेरे रब ये बात है तो फिर मुझे उस रोज़ तक मोहलत दे दे जब तक कि इंसान दोबारा उठाए जाएंगे। फरमाया अच्छा तुझे मोहलत है उस दिन तक जिसका वक्त हमें मालूम है, यानी मर जाना था ना इसने, जिन था ना, जिन सारे मर जाते हैं लेकिन इसने मोहलत मांग ली। अब देखिए बिल्कुल ऑपोजिट एटीट्यूड फ्रॉम आदम अलैहिस्सलाम और फरिश्तों। फरिश्तों का क्या था ला इल्म लना इल्ला मा 'अल्लमताना, अल्लाह माफ़ कर दे मा सुभानक ला इल्म लना इल्ला मा 'अल्लमताना। और आदम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन, ये भी ये कर सकता था लेकिन इसने क्या कहा मुझे ऐसा करें मुझे मोहलत दे दें और जो मैंने काम सोचा हुआ है कि मैं गड़बड़ करूँगा वो मैं करता ही रहूँगा फिर आप मुझे सजा दे दीजिएगा। उसको पता था कि सजा मिल जाए। वो बोला मेरे रब, फिर आगे देखें क्या कह रहा है कौला रबी बिमा अगवई तनी लाउजन्ना लहुम फिलाउदी वलाउन्ना हम अजमाइन इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, कि मेरे रब जैसा तूने मुझे भटकाया है अस्तग़फिरुल्लाह उसी तरह मैं ज़मीन में इनके लिए दिल फरेबियाँ पैदा करके इन सबको बहका दूंगा, सबको बहका दूंगा, चलाएगा तीर सबके ऊपर अच्छे बुरे सबके ऊपर। कहने लगा तेरे बंदों के सिवाय तेरे बंदों के जिन्हें तूने अपने लिए खालिस कर लिया हो। और इल्ज़ाम किसको दे रहा है अल्लाह सुबहान व तआला को, यानी आपने ये सिचुएशन ही क्रिएट क्यों की कि मुझे मैंने सजदा नहीं किया, आपने कहा ही क्यों, ऐसा हुक्म ही क्यों दिया कि मैं सजदा करूँ, मैंने नहीं करना था। तो हालांकि उसको क्या करना चाहिए था, अल्लाह ने कहा है आप सजदा करो, सही बात है ना। तो अक्सर बेशतर मेरी बहनों इसमें बहुत बड़ा सबक है कि जिस बंदे के दिल के अंदर गंद होता है और निफाक होता है अल्लाह सुबहान व तआला ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देता है कि वो गंद बाहर आ जाता है और उसके ऊपर हुज्जत तमाम हो जाती है। हमको डरना चाहिए और खौफ करना चाहिए। ऐसे मौके कभी कभी आ जाते हैं कि हमारे मुंह से ऐसी बात निकल जाती है कि लोग हैरान परेशान ही रह जाते हैं कि या रब्बुल इज्जत इस औरत को तो मैं कुछ और ही समझती थी लेकिन ये कुछ और निकली उस बातों की वजह से। जो आपको पता ना कि दिल जो है वो हांडी है और ज़ुबान जो है चम्मच है, तो आप निकाल निकाल के लोगों को टेस्ट दे रहे होते हैं अपने दिल का कि एक्सक्यूज़ मी टेस्ट माई हार्ट। ये झूठ होता है कि मेरा दिल तो बड़ा अच्छा है पर मेरी ज़ुबान बड़ी सख्त है, झूठ बात है। तो ये उसका यही हाल था कि उसके दिल के अंदर ये गंद था लेकिन अल्लाह ताला ने एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर दी कि वो दिल का गंद बाहर आ गया, वरना तो फरिश्ते उसे क्या समझ रहे थे कि वो इबादत गुजार है। तो वही बात है ना कि उसने इबादत तो की लेकिन अतात नहीं की। हमने इबादत भी करनी है और अतात भी करनी है, सिर्फ इबादत से काम नहीं बनता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये रास्ता है जो सीधा मुझ तक पहुँचता है, बेशक जो मेरे हकीकी बंदे हों उन पर तेरा बस ना चलेगा। ये अल्लाह ताला का मान है हमारे ऊपर, जैसे माँ मान करती है ना मेरा बच्चा नहीं ये कर सकता, वो नहीं करेगा, ये आप करके देख लो, आप उसको ले जा के देख लो, देखो कभी भी नहीं करेगा ना। तो सुभान अल्लाह कि अल्लाह सुभान अल्लाह ने हमको इतनी अक्ल और इतनी नेमतें दी हुई हैं
آنکھیں کان یہ ہدایت کی کھڑکیاں ہوتی ہیں میری پیاری بہنوں, اس کے ذریعے سے بڑی آسانی سے ہدایت اندر چلی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اتنا کچھ دیا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے, میرے بندے تمہارے ہاتھ نہیں چڑھنے والے, وہ سیدھے راستے پر ہی رہیں گے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تیرا بس تو صرف ان بہکے ہوئے لوگوں پر چلے گا جو تیری پیروی کریں گے, اور سب کے لیے جہنم کی وعید ہے. یہ جہنم جس کی وعید پیروان ابلیس کے لیے کی گئی ہے, اس کے 7 دروازے ہیں, ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک حصہ مخصوص کر دیا گیا ہے. جیسے جنت کے دروازے ہیں, اور جنت میں کیا ہوگا, ہر بندہ باب الریان ہے, باب الصدقہ ہے نا, ڈفرینٹ ہوئے گی اور اس میں سے جائیں گے اور عیش کریں گے, کہ خاص خاص کوالٹی ان کی ہے. ایسے ہی جہنمیوں کے بھی 7 درجات ہیں, 7 دروازے ہیں نا. اور کس کس وجہ سے انسان مارا جاتا ہے, اب دیکھیں نا, 7 چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس وہ جہنم رسید ہو سکتا ہے. آنکھ, کان, زبان, پیٹ, شرمگاہ, ہاتھ اور پاؤں, 7 اعضائیں جن سے کوئی ایسے کام کر بیٹھتا ہے جس کی وجہ سے اس جہنم کے لیے اپنے آپ کو ثابت کر دیتا ہے. اب یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شیطان کو آگ سے پیدا کیا تھا, اور یعنی جنوں کو آگ سے پیدا کیا ہے, اور ہم کو مٹی سے. بالکل دونوں کی کوالٹیز ڈفرینٹ ہے. مٹی کی کوالٹی کیا ہے, وہ کنسٹرکٹیو کام کرتی ہے, وہ ریپروڈیوس کرتی ہے, وہ دیتی ہے دیتی ہے دیتی, آگ کھائی جاتی ہے, ختم کر دیتی ہے, ڈسٹرکشن کرتی ہے. تو سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے ہمارے میں زیادہ ٹھنڈک کا پہلو رکھا ہے نا. جیسے وہ میں نے بتایا تھا مٹکے سے, کسی نے پوچھا تم اتنے ٹھنڈے کیوں رہتے ہو, ہم نے کہا میں مٹی سے بنا ہوں, مٹی میں ہی ٹوٹوں گا تو مٹی میں مل جاؤں گا, تو مجھے گرم ہونے کی کیا ضرورت ہے نا. تو جب انسان شیطان کے بہکاوے میں آ کے گرم ہو جاتا ہے نا, مارا جاتا ہے, جلا کے بھسم کر دیتا ہے لوگوں کو بھی اور اپنی جان کو بھی ختم کر دیتا ہے. تو آپ کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ٹھنڈی ٹھنڈی مٹی سے پیدا کیا ہے, اور آپ میں کنسٹرکٹیو پہلو زیادہ رکھا ہے, اور آپ میں ریپروڈکشن کا پہلو رکھا ہے. تو اور یہ دیکھیں کہ اس نے اپنی عقل کو بہتر سمجھنے کی کوشش کی نا. عقل جو ہے وہ کبھی کبھی جب تک اس کا ساتھ وہی کے ساتھ نہ ہو تو پھر مار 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 پٹواتی ہے. اچھا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک حصہ مخصوص ہے, یعنی جہنمیوں کے لیے, بخلاف اس کے متقی لوگ ایک دم اللہ تعالیٰ ایگزٹ دیں گے. جب جہنم جیسے آگ نہیں لگتی تو کہتے ہیں کہ ایگزٹ میں سے نکلیں, اور آپ کو پتہ ہوتا ہے ایگزٹ کے دروازے, جہاز میں بیٹھتی ہیں گھنٹے وہ اشارے کر کر کے بیچاری بتاتی رہتی ہے یہ ایگزٹ ہے وہ ایگزٹ ہے وہ ایگزٹ نا, تو آپ ہنستے بھی ہیں اس کے ایکشنز پہ, لیکن کام کی بات ہوتی ہے. خدا نہ خاصا کسی وقت مصیبت پڑ جائے تو اسی کی دی ہوئی انسٹرکشن کام آ جاتی ہے, بندہ اس کی طرف بھاگتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی آپ کو ایگزٹ دیتا ہے, جیسے بتاتا ہے یہ جہنمی ہے تو آپ کو فائر ایگزٹ بتا دیتا ہے کہ یہاں سے نکلو. اور وہ کیا ہے, متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے, اور ان سے کہا جائے گا کہ داخل ہو جاؤ اس سلامتی کے ساتھ اور بے خوف و خطر. ان کے دلوں میں جو کوئی تھوڑی بہت کھوٹ کپٹ ہوگی اسے ہم نکال دیں گے. اللہ کرے کہ تھوڑی بہت ہی ہو, جب کھوٹ کپٹ زیادہ ہو جائے گی تو کسی اور ہی جگہ جا بندہ پھنسے گا. کھوٹ کپٹ تھوڑی بہت ہوگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرے گا, جنت میں ڈال دے گا اور کہے گا عیش کرو, وہ صفائی بھی کر دے گا. ہوتا نا کبھی نہیں آپ کا ویو لینتھ ملتی, آپ کو نہیں سمجھ آتی دوسرے بندے کی, حالانکہ اتنا اچھا بندہ ہوتا ہے اور آپ اپنی نیکیاں کر رہے ہوتے ہیں وہ اپنی نیکی کر رہا ہوتا ہے, لیکن جب آپ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں تو مشکل پڑ جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں جانے سے پہلے اس کو صاف کر دے گا اور لے جائے گا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم اسے نکال دیں گے, وہ آپس میں بھائی بھائی بن کر آمنے سامنے تختوں پر بیٹھیں گے, انہیں نہ وہاں کوئی تھکاوٹ یا مشقت سے پالا پڑے گا اور نہ وہاں سے نکالے جائیں گے. کیا تھکاوٹ ہوتی ہے, کس کس چیز پہ آپ کو تھکاوٹ ہوتی ہے؟ کچن صاف کرنے پہ, مجھ سے پوچھے نا میں بتاتی ہوں, آپ تو چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. کچن صاف کرنے پہ, گھر صاف کرنے پہ, لانڈری سنبھالنے کے اوپر, بچوں کو سنبھالنے کے اوپر, فکریں کرنے کے اوپر, فکروں سے بھی بندہ تھک جاتا ہے نا. تو سبحان اللہ وہ کوئی تھکاوٹ وہاں نہیں ہوگی, وہاں عیش ہی عیش ہے. آپ نے بیٹھنا ہے, آرام کرنا ہے, سہیلیوں کے ساتھ گھومنا ہے, پھرنا ہے, سیریں کرنی ہے, کوئی نہیں پوچھے گا اتنی دیر کہاں لگا کر آئی, کدھر جا رہی تھی, کیا کر رہی تھی. نو, الحمدللہ سکون ہی سکون ہوگا وہاں پر. جو اس وقت اس دنیا میں آپ ڈھونڈ رہے ہیں نا میری پیاری بہن, وہ وہاں پہ جا کے ملنا ہے. سو تسلی رکھیں, ادھر تھوڑی تھوڑی گڑبڑ ہر چیز میں ہوتی رہتی ہے, پر اس کو برداشت کر دیا جائے, برداشت کرتی رہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بندوں کو خبر دے دو میں بہت درگزر کرنے والا ہوں, بہت زیادہ درگزر. سب سے پہلا جب کسی کے پاس جائیں, کوئی آپ کو بتائے میرے سے یہ ہو گیا, اللہ تعالیٰ بخش دے گا,
اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم اور واقعی اللہ تعالیٰ بڑے بڑے گناہ بخش دیتا ہے جب انسان سچے دل سے توبہ کرے، سچے دل سے توبہ کرے. اتنے واقعات پتہ ہیں کہ جس طرح توبہ کی، کسی نے بتایا کہ وہ شیخ جنہوں نے بک لکھی وہ کہتے ہیں میں جہاز میں بیٹھا ہوا تھا اور لڑکے وہ جو سگریٹ والی جگہ نہیں ہوتی، ایک انہوں نے پورشن رکھا ہوتا ہے، وہ پی رہے تھے اور ساتھ میں ہنسی کہہ کے لگا رہے تھے اور کہہ رہے بڑا میرا دل تنگ ہوا اور میں نے کہا یا اللہ میری مدد کرنا، میرا سفر اچھا گزر جائے. بڑا مشکل سفر ہوتا ہے اگر کوئی ساتھی برا مل جائے، اور ان کی کہہ کے ان کو تنگ کرے تھے. انہوں نے کہا میں نے قرآن نکالا اور پڑھنا شروع کر دیا. وہ جو میرے ساتھ ینگ لڑکا بیٹھا ہوا تھا تھوڑی دیر کے بعد کہتا ہے بس انف انف، تو کہتے ہیں یا اللہ شاید میں اونچا پڑھ رہا تھا تو اس کو برا لگا ہے، تو ہلکی آواز کر دی کہنے لگے مجھے معاف کر دیں. کہتا ہے نہیں، اور اٹھ کے چلا گیا. اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا تو اس کی آنکھیں لال تھیں، کہنے لگا کہ آپ نے، میں نے اتنے سال ہو گئے، 3 سال کے پتہ نہیں کتنے، میں نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا، اور جب آپ یہ قرآن پڑھ رہے تھے تو میرا دل ٹوٹ پھوٹ گیا کیونکہ اس کو سمجھ آ رہی ہوگی نا، اور میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگی ہے اور میں نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی ہے، اور ادھر بیٹھا رہا. تو جب یہ نیچے اترے پھر ان کے پاس آیا، بولا اتنے سارے گناہوں کے بعد اور اتنی غلطیوں کے بعد کیا اللہ مجھے معاف کر دے گا؟ انہوں نے کہا ہاں اللہ معاف کرے گا، کیسے نہیں معاف کرے گا اگر تم نے اچھی توبہ کی ہے، اور توبہ کی شرط یہ ہے کہ تم نے پلٹ کے ان گناہوں کی طرف واپس نہیں جانا اور ساری اطاعت کے کام کرنے. اس نے کہا ہاں یہ تو میں کروں گا، اور الحمدللہ. اور کہتے ہیں کہ اس کی شکل جو جہاز میں بیٹھے ہوئے تھی اور جو باہر یہ بات سننے کے بعد تھی بالکل فرق تھی، کہ اس نے اتنی خوشی منائی اس بات کی. تو اللہ واقعی درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے، مگر اللہ تعالیٰ ساتھ ہی یہ بتا دیتا ہے میرا عذاب بھی نہایت دردناک عذاب ہے. کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ تعالیٰ نے یہ نہ بتا دی ہو کہ گناہ کیا ہے اور ثواب کیا ہے. ہر چیز اوپن بک، یہ ٹیسٹ آپ کا اوپن بک ٹیسٹ ہے، آپ کھولیے اور اس میں سے جواب دیکھتے جائیں اور پاس ہو جائیں. اور اگر اوپن بک کے بعد بھی کوئی فیل ہوتا ہے خدا نخواستہ تو پھر بڑی گڑبڑ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور انہیں ذرا ایو ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کا قصہ سناؤ. جب وہ آئے اس کے پاس اور کہا سلام ہو تم پر، تو اس نے کہا ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے. انہوں نے جواب دیا ڈرو نہیں، ہم تمہیں ایک بڑے سیانے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں. اب یہی واقعہ ہم پیچھے پڑ چکے ہیں، اب ادھر دوسری قسم کی ڈیٹیل آپ کو بتائی جائے گی سو دیٹ یو آر گوئنگ ٹو انجوائے. ایک واقعہ ایک ہی لینتھ میں سنا دینے سے وہ مزہ نہیں آتا جہاں تھوڑے تھوڑے ٹکڑے ہو، اب کہ ہاں یہ بھی ہوا تھا اور آپ کی ایکسائٹمنٹ دوبارہ سے جاگ جائے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کہنے لگے ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے. انہوں نے جواب دیا ڈرو نہیں، تمہیں ایک بڑے سیانے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم اس بڑھاپے میں مجھے اولاد کی بشارت دیتے ہو؟ ذرا سوچو تو صحیح، یہ کیسی بشارت تم مجھے دے رہے ہو؟ انہوں نے جواب میں کہا ہم تمہیں برحق بشارت دے رہے ہیں اور تم مایوس نہ ہو. ایک دم انہوں نے کیا کہا، قال او من یقنط من رحمته رحمت ربه الا الضالون. ابراہیم علیہ السلام نے کہا اپنے رب کی رحمت سے مایوس تو گمراہ لوگ ہی ہوا کرتے ہیں. پھر ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا اے فرستگان الہی یعنی اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں، وہ مہم کیا ہے جس پر آپ حضرات تشریف لائے ہیں؟ وہ بولے ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، صرف لوط علیہ السلام کے گھر والے مستثنی ہیں، ان سب کو ہم بچا لیں گے. سب کو بچا لیں گے، 2 لڑکیاں. ایسے کہہ رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ جیسے پورے کوئی قوم ہے، ان سب کو ہم بچا لیں گے. ہم ایک دم سوچتے ہیں کہ بہت بڑا گروپ ہے کوئی، صرف حضرت لوط اور 2 ان کی بیٹیاں تھیں اور ایک بیوی تھی جو پیچھے ہی رہ گئی تھی، تو سب کو ہم بچا لیں گے سوائے اس کی بیوی کے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے مقدر کر دیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل ہو. پھر یہ فرشتہ دے یعنی فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے، تو اس نے کہا آپ لوگ اجنبی معلوم ہوتے ہیں یعنی آپ اس بستی کے نہیں ہیں. جب بستی کے نہیں ہوں گے تو کون ہوں گے؟ مہمان. اس زمانے میں تو ایسے ہی ہوتا تھا، مہمان لوگوں کے گھروں میں آ جاتے تھے، ان ادھر کوئی یہ تو نہیں ہوٹلز اور موٹیلز تو نہیں نہ ہوتے تھے. وہ آ گئے جب، تو جب آپ کی دہلیز پار کر لیں گے، آپ کا دروازہ کٹکھٹائیں گے، تو آپ پر لازم ہے کہ آپ ان کو سرو کرو اور ان کی حفاظت کا ذمہ آپ کا ہو جاتا ہے. تو کہنے لگے آپ تو اجنبی لگتے ہیں. انہوں نے جواب دیا نہیں، بلکہ ہم وہی چیز لے کر آئے ہیں جس کے آنے میں یہ لوگ شک کر رہے تھے. ہم تم سے سچ کہتے ہیں کہ ہم حق کے ساتھ تمہارے پاس آئے ہیں، لہٰذا آپ تم کچھ رات رہے اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ اور خود ان کے پیچھے پیچھے چلو، اپنی بچیوں کو آگے کرو اور خود پیچھے چلو. تم میں سے کوئی پلٹ کر نہ دیکھے، بس سیدھے چلے جاؤ جدھر جانے کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے، اور اسے ہم نے اسے اپنا فیصلہ پہنچا دیا کہ صبح ہوتے ہوتے ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جائے گی. اتنے میں شہر کے لوگ خوشی کے مارے بےتاب ہو کر، یعنی سارے ہوموسیکچوئل، یہ واحد قوم تھی جس کی پوری قوم یہ غلط کام کر رہی تھی. یعنی ابھی بھی آپ دیکھتے ہیں نا، کچھ لوگ ہیں بیچ میں سے، اکا دکا ہر جگہ پہ نظر آتے ہیں، لیکن پوری قوم تو نہیں نا، نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، یہ پوری کی پوری قوم ایسی تھی.
اب ذرا سوچیں کہ حضرت لوط علیہ السلام کا کیا حال ہوتا ہوگا. تو وہ سارے کے سارے خوشی کے مارے بےتاب ہو کر لوط علیہ السلام کے گھر چڑھائے, یعنی گنڈوں کی طرح. لوط علیہ السلام نے کہا, بھائیو یہ میرے مہمان ہیں, میری فضیحت نہ کرو, اللہ سے ڈرو, مجھے رسوا نہ کرو. وہ بولے, کیا ہم نے بارہا تمہیں منع نہیں کیا کہ دنیا بھر کے ٹھیکے دار نہ بنو؟ لوط علیہ السلام نے عاجز ہو کر کہا, اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو یہ میری بیٹیاں موجود ہیں, یعنی قوم کی بچیاں موجود ہیں, ان سے شادی کر لو. تیری جان کی قسم, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اپنی جان کی قسم, اس وقت ان پر ایک نشہ سا چڑھا ہوا تھا جس میں وہ آپے سے باہر ہوئے جاتے تھے. آخرکار پو پھٹتے ہی ان سب کو ایک دھماکے نے آ لیا اور ہم نے اس بستی کو تلپٹ کر کے رکھ دیا اور ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھروں کی بارش برسائی. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ ابھی بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ نیچرل چیز ہے کہ اگر آدمی آدمی کی طرف ہو. اس کے بارے میں یاسر قادری نے بہت اچھا وہ دیا تھا لیکچر الہدیٰ میں آ کے, اور انہوں نے کہا تھا کہ خدا نخواستہ, خدا نخواستہ اگر کسی لڑکے کے دل میں جیسے جھوٹ, غیبت, چگلی, بہت ساری اور بیماریاں ہیں جن کا علاج بتایا گیا کہ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. اور جو غیر شادی شدہ لڑکے ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں لڑکے لڑکیاں, روزے رکھو, اگر آپ کو صحیح رشتہ بھی نہیں مل رہا تو روزے رکھو تاکہ تمہاری شہوت کے اوپر پابندی لگے, روک لگے. تو ان کو بھی, ان کا بھی علاج ہو سکتا تھا. ان کے پیغمبر ان کو بتا رہے تھے کہ یہ غلط بات ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تو عورت اور مرد کو کس لیے پیدا کیا ہے؟ نسل کو بڑھانے کے لیے. یہ دنیا اسی پہ چلی ہے, تم بھی تو کسی کی اولاد ہی ہو نا. اور وہ اولاد کیسے, تم کیسے پیدا ہوئے تھے؟ آدمی آدمی سے تو نہیں پیدا ہو سکتا, عورت اور آدمی سے ہی پیدا ہو سکتا نا. تو اگر یہ نیچرل, میری بہنوں, یہ نیچرل چیز ہوتی تو اللہ اس پہ سزا نہ دیتا. اللہ تعالیٰ نے تو کبھی کسی ایسی چیز پہ سزا نہیں دی جو نیچرل ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہ بات غلط ہے کہ یہ ایک بندہ کہے کہ یہ نیچرل چیز تھی. یہ نیچرل چیز نہیں تھی, اس پہ قابو وہ پا سکتے تھے لیکن انہوں نے اپنا مزہ اس میں رکھ لیا تھا. تو اس واقعے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صاحب فراست ہیں, اور وہ علاقہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا گزرگاہ عام پر واقع ہے, یعنی ہر کوئی بندہ ادھر سے گزرتے ہوئے دیکھ سکتا ہے. ہر وہ علاقہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا وہاں پر نہ تو کوئی ویجیٹیشن اگتی ہے نہ کوئی لائف ہوتی ہے, جیسے ڈیڈ سی ہے نا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیڈ سی کے اندر یہ بستیاں ہیں, نیچے جو ہے یہی وہ بستی ہے جس کو الٹایا گیا تھا, اور نیچے پورے کے پورے آثار ان کے موجود ہیں. تو وہ اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں. وہ ایسی جگہ ہے جہاں پر آپ ڈوب بھی نہیں سکتے, آپ اوپر ہی اوپر, یعنی یہ ایسا وہ ڈیڈ سی ہے, کوئی مچھلی نہیں ہوگی, کوئی ویجیٹیشن نہیں ہوگی جس جگہ پہ اللہ کا عذاب آتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور ایکا والے ظالم تھے. ایکا کا مطلب ہوتا ہے جنگل یا درخت نا. تو ایکا والے ظالم تھے, یہ قومی شعیب کی بات ہو رہی ہے. تو دیکھ لو کہ ہم نے بھی ان سے انتقام لیا, اور ان دونوں قوموں کے اجڑے ہوئے علاقے کھلے راستے پر واقع ہیں. ایک دفعہ تھا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو وہیں پر رک گیا تھا قافلہ, اور انہوں نے آٹا بھی گوند لیا تھا ان کے کنویں سے لے کر, اس جگہ پہ جو کنواں تھا اس سے لے کے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کون سی بستی ہے؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ وہی بستی ہے جہاں پر عذاب آیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر ڈھکا, کہا آٹا وہیں پہ الٹ دو, سب کچھ ختم, کوئی ادھر سے کھانے کی ضرورت نہیں, اور روتے ہوئے اس بستی سے نکل جاؤ کہ کہیں اللہ تعالیٰ ہم پر بھی وہ عذاب نہ نازل کر دے. یعنی وہاں کا نہ پیا نہ کھایا, وہیں پر آٹا بھی نہیں لے کر گئے, وہیں پہ الٹ دیا. ہم میری پیاری بہنوں میوزیمس میں جاتے ہیں اور ہم کس ہنسی اور کہہ کے اور یہ دیکھو اور وہ دیکھو. وہ اللہ تعالیٰ کی عذاب دی ہوئی قوموں کے, یہ موہنجو دڑو, ہڑپا, یہ ایجپٹ کے یہ جو پیرامڈس ہیں, یہ سب جگہ یہ کیسی ہیں جہاں پر جا کے عبرت لینی چاہیے, نہ یہ کہ ٹھٹے لگائیں اور پکنک اسپاٹ بنا لیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہجر کے لوگ بھی رسولوں کی تکذیب کر چکے ہیں, ہم نے اپنی آیات ان کے پاس بھیجی, اپنی نشانیاں ان کو دکھائی, مگر وہ سب کو نظر انداز ہی کرتے رہے. وہ پہاڑ تراش تراش کر مکان بناتے تھے اور اپنی جگہ بالکل بے خوف اور بے مطمئن تھے. آخر کار ایک زبردست دھماکے نے ان کو صبح ہوتے ہی آ لیا اور ان کی کمائی ان کے کچھ کام نہ آئی. یہ جو یوز لیس مکان بنانے کی بات ہے نا, یہ آج کل بھی عام ہو گئی ہے. یہ جو مونیومنٹس نہیں بناتے, یہ دیوار بنا دی ہے اتنی موٹی دیوار اور اس کے اوپر سارے ان کا لکھ دیا اور ایک فوجی کو وہاں پر کھڑا کر دیے, کس لیے؟ کس لیے اس کو ضائع کر رہے ہیں؟ اس بندے سے کوئی کنسٹرکٹیو کام لے لیں, کچھ جیتوں کی خدمت کرا لیں, وہ نام آپ نے لکھ دیا تو بس گیا, ختم ہو گئے وہ لوگ. یعنی اتنے بڑے بڑے مزار بنا کے اس کے باہر میں یہ کھڑے کرنا اور لوگوں کے نام لکھ دینا اور فضول قسم کی جگہیں بنانا جس جگہ پہ لوگ فائدہ نہ اٹھا سکیں. ہر وہ چیز بنائیں جہاں پر انسانوں کا فائدہ ہو, جیتے لوگوں کا فائدہ, وہ چیز کام کی ہوتی ہے. انہوں نے بھی یہ بے فائدہ جو ہے نا بلڈنگز بنانی شروع کر دی تھی, اور صرف اپنی شان کے لیے, اس سے بڑی بناؤ, اس سے بڑی بناؤ, اس سے بڑی بناؤ. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے
زمین اور آسمان کو اور ان سب موجودات کو حق کے سوا اور کسی بنیاد پر تخلیق نہیں کیا، اور فیصلے کی گھڑی یقیناً آنے والی ہے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں کی غلط رویے پر شریفانہ درگزر کا رویہ اختیار کرو، شریفانہ طریقے سے درگزر سے کام لو، اور یقیناً تمہارا رب سب کا خالق ہے اور سب کچھ جانتا ہے۔ اب یہاں پر کیا بات ہے کہ آپ نے ان لوگوں سے کمیونیکیشن توڑنی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب سے ساری زندگی کمیونیکیشن نہیں توڑی، حالانکہ انہوں نے اسلام نہیں لایا تھا، ان کی بے ادبی اور بد لحاظی بھی نہیں کی، لیکن ان کو پیغام دیتے رہے۔ بس یہی طریقہ ہم نے بھی اپنانا ہے، جب آپ کو پتہ چلے کہ وہ غلط بات کریں علیحدہ ہو جائیں، اور جب اس سے نارمل بات کریں اور زندگی کی آپ چلے جائیں اور ایک بات ہدایت کی بتاتے ہیں، دیٹس اٹ، دیٹ از یور دیٹ شوڈ بی یور تھنکنگ اینڈ یور ایکشن۔ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ان کے ساتھ بحث مباحثہ کر لیں، اور بحث مباحثے کا اینڈ لڑائی پر ہوتا ہے، اور لڑائی ناراضگیاں پیدا کرتی ہے۔ تو جب آپ نے بحث مباحثہ ہی نہیں کرنا، آپ نے ان کو جس وقت وہ غلط بات کریں ان کو درگزر کر دیں، ان کو اگنور کر دیں اور کمیونیکیشن جاری رکھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تم کو وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، کہ ہم نے تم کو سات ایسی آیتیں دے رکھی ہیں جو بار بار دہرائی جانے کے لائق ہیں، اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے۔ اس کو قرآن عظیم کہا گیا ہے، سورہ فاتحہ کو، کیونکہ یہ ماں ہے، ام الکتاب ہے، یہ ماں ہے، یعنی ماں کے اندر ساری جین سب کچھ خصوصیات ہوتی ہیں جو بچے میں ٹرانسفر ہوتی ہیں نا، تو پورے کے پورے قرآن میں جو چیزیں آنی ہیں وہ آپ نے، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں سب کی سب بتا دی ہیں۔ اس کا نام اور کیا کیا ہے، اشفا، یعنی آپ دم کرتے ہیں، بچھو کے کاٹے کا بھی ہے، کسی کو کوئی بیماری ہو آپ دم کر کے یہ سورہ فاتحہ پھونکے اس کو آرام آ جاتا ہے۔ اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا اور بتایا ہوا ہے، ہر وہ چیز جو ہدایت آپ کو دے سکتی ہے۔ آپ نے، آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ کون مغدوب ہیں، کن کے طریقے پر نہیں چلنا، کون ضالین ہیں، جن جو سافٹ ہارٹیڈ ہیں، جن کو علم نہیں ہے، اور دے ڈونٹ ایون وری اباؤٹ ناٹ ہیونگ دا نالج، نہ اس جیسا نہیں، انعمت علیہم جیسا ہونا ہے۔ بہترین دعا ہے، بہترین دعا ہے کہ آپ ہر وقت کہتے رہتے ہیں اہدنا صراط المستقیم، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دعا کی وجہ سے آپ کو راستے دکھاتا رہتا ہے۔ سو بہترین سورہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم اس متاع زندگی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھو جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے، اور نہ ان کے حال پر اپنا دل کڑھاؤ، انہیں چھوڑ کر ایمان لانے والوں کی طرف جھکو، اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو میں تو صاف صاف تنبیہ کرنے والا ہوں۔ یہ اسی طرح کی تنبیہ ہے جیسی ہم نے ان تفرقہ پردازوں کی طرف بھیجی تھی جنہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہاں پر تورات کے معنی میں ہے، قرآن، قرآن کا مطلب ہوتا ہے وہ زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، تو یہاں پر قرآن کا مطلب ہمارا قرآن نہیں ہے، بلکہ ان یہود اور نصارہ کی بک کی بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے اپنے قرآن کے ساتھ کیا کیا، انہوں نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ تو قسم ہے تیرے رب کی، ہم ضرور ان سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ جس طرح میری پیاری بہنوں، اللہ تعالیٰ مشرکوں اور کافروں کو یہ نہیں کہے گا کیونکہ ان کے پاس کتاب نہیں ہے، اہل کتاب کو کہے گا، جیسا ان کا رویہ کتاب کے ساتھ ہوگا پلٹ کے ویسا ہی رویہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ساتھ کہے گا۔ جو کتاب کو اپنی کمر کے پیچھے پھینکے گا، اگنور کرے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اگنور کر دے گا۔ جو نعوذ باللہ اس کے احکام کی بے ادبی بد لحاظی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس بندے کی بد لحاظی کروا دے گا۔ تو اس کے ساتھ ایسا ہی معاملہ ہوتا ہے، دیکھیں پچھلی قوموں کے ساتھ کیا ہوا، انہوں نے اپنی کتاب کی بد لحاظی کی، ان کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے۔ تو جیسا کوئی قوم اپنی کتاب کے ساتھ سلوک کرتی ہے ویسا ہی اس کے ساتھ بھی سلوک کیا جاتا ہے۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس چیز کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اسے ہانکے پکارے کہہ دو، اور شرک کرنے والوں کی ذرا بھی پرواہ نہ کرو۔ تمہاری طرف سے ہم ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہیں، یعنی آپ کو کڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ہم نہیں کڑنے لگ جاتے تو پورا دن گزر جاتا ہے، اور ہم سے نہ ہانڈی پکتی ہے، نہ کسی سے اچھی بات ہوتی ہے، نہ بچوں کی بات سن سکتے ہیں، ہم کڑتے ہی رہتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ ایک نیگیٹو چیز ہے، اس کو چھوڑو، اللہ از گوئنگ ٹو ٹیک کیئر آف دیٹ اینڈ یو ڈو دا کنسٹرکٹیو ورک۔ تو کڑنا کوئی اچھی بات نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا کا شریک ٹھہراتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہو جائے گا، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا، ہمیں معلوم ہے جو باتیں یہ تم پر بناتے ہیں ان سے تمہارے دل کو سخت کوفت ہوتی ہے۔ انسان تھے نا، اگر کوئی آپ کو کہہ جائے مجنون، مجنون ہے آپ، پاگل، کوئی کہہ جائے کہ جھوٹی ہیں آپ، کوئی کہہ جائے جادوگرنی ہیں آپ، آپ کو کیسا لگے گا، کیسا لگے گا آپ کو، بہت دل تنگ ہوگا، آپ کہیں گے یہ کیا کہہ گئی ہے، کیوں کہہ گئی ہے، اس کا کیا حق بنتا ہے۔ تو میری بہنوں پیسے کی اگر کوئی ہو جائے نا گڑبڑ،
اس کی قربانی دینا پڑے تو بندہ 100 دفعہ دے لے. عزت کی قربانی دینا بہت بڑی بات ہوتی ہے اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کے لیے کام کے لیے دینی پڑتی ہے. جب آپ کو ایک مقصد پہ آپ چل رہے ہیں تو پھر اس طرح کی تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں, ورنہ انسان نہیں کر سکتا. جو گول اورینٹیڈ نہیں ہوتا, جو فوکس بندہ نہیں ہوتا, وہ یہ کام نہیں کر سکتا. جس کو پتہ ہوتا ہے, وہ جو یکسو ہوتا ہے نا, ایک ٹنل ہے, میں اس میں سے دیکھ رہی ہوں کہ میں نے اس جگہ پہ پہنچنا ہے تو میں فوکسڈ ہوں گی, میں ادھر ادھر نہیں دیکھوں گی. ہے نا, جب آپ گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, کوئی ادھر سے سر مار رہا ہوتا ہے, کوئی ادھر سے ہانک کر رہا ہوتا ہے, آپ کہتے ہیں میں نے گاڑی چلانی ہے, میں اس کی طرف دیکھنے لگوں, میری ٹکر ہوتی ہے نا, تو آپ سیدھی گاڑی چلاتے ہیں, آپ اپنی اسٹیئرنگ ویل کو دیکھتے ہیں, آپ کے پیر صحیح پڑ رہے ہیں کہ نہیں. تو ہم نے بھی ایسے ہی کرنا ہے, جب آپ دین پہ چلیں گے تو آپ فوکسڈ ہوئیں گے اور آپ لوگوں کی پرواہ نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے دل کو کوفت ہوتی ہے, آپ کیا کریں, اس کوفت کا علاج دیکھیں. اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنا شروع کر دو. وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ, اور ہو جاؤ سجدہ کرنے والوں میں سے. اتنا کوئی سکون آتا ہے جب تکلیف پریشانی ہو, آپ سجدے میں سر رکھ کر اور اللہ تعالیٰ سے باتیں شروع کرتے ہیں. روئیں خوب اچھا سا, ڈونٹ کرائی ان فرنٹ آف پیپل, کرائی ان فرنٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ, سو دیٹ یو کین گیٹ اے سولوشن ٹو یور پرابلم. تو سجدے میں سجدہ بجا لاؤ اور کیا کرو, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اس آخری گھڑی تک اپنے رب کی بندگی کرو جس کا آنا یقینی ہے. یعنی کب تک, موت کے آنے تک یہ کام کرنا ہے. سورہ نحل, نحل کا مطلب ہوتا ہے شہد کی مکھی. ایک دن کسی دن میں نے آپ سے ساری صورتوں کے مطلب پوچھنے ہیں, ایسے ہی جو نہ آیا تو میں بتا دوں گی. صحیح, سورہ نحل, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتا امر اللہ فلا تستعجلوا سبحانہ وتعالی عما یشرکون, آ گیا اللہ کا فیصلہ, اب اس کے لیے جلدی نہ مچاؤ, پاک ہے وہ اور بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. کس چیز کا فیصلہ آ گیا, یعنی مکی صورت ہے تو ہجرت کا فیصلہ آ گیا, یا کفار کے نیچے ہونے کا فیصلہ آ گیا کہ آپ نکلو گے ادھر سے تو بدر ہوئے گا تو یہ نیچے جائیں گے. آ گیا اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, تم نہ جلدی مت جاؤ, پاک ہے وہ اور بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. وہ اس روح کو اپنے جس بندے پر چاہتا ہے اپنے حکم سے ملائکہ کے ذریعے نازل فرماتا ہے. آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا روح کے تین معنی. قرآن میں جب روح کا ورڈ آئے گا, ایک تو وہ روح ہے جو آپ کے اندر ہے, اس روح کے معنی میں آئے گا. دوسری روح روح القدس, جبرائیل علیہ السلام کو روح القدس کہا جاتا ہے. تیسری روح وحی ہوتی ہے, وحی کو بھی اللہ تعالیٰ روح کہتا ہے. تو یہاں پر وحی کے معنی میں استعمال ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ وحی جس کو چاہتا ہے دیتا ہے ملائکہ کے ذریعے سے. اور اس ہدایت کے ساتھ کہ لوگوں کو آگاہ کر دو کہ میرے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں, لہذا مجھ سے ڈرو. اس نے آسمان اور زمین کو برحق پیدا کیا, وہ بہت بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. اس نے انسان کو ایک ذرا سی بوند سے پیدا کیا. ذرا سوچیں, آپ پانی کا ایک قطرہ یہاں رکھیں نا, اور کہیں اس سے آنکھیں بنے, ناک بنے, ہونٹ بنے, جسم بنے, اور پھر وہ بن کے آپ دیکھیں کہ بچہ پورے کا پورا بنا ہوا آپ کے ہاتھ میں آتا ہے, حیران رہ جاتے ہیں, سبحان اللہ کیا شان ہے. پھر اس کے بعد جب وہ بڑا ہوتا ہے تو ایسے نہیں کہ اس کی ہڈیاں بڑی ہو جاتی ہیں, اس کا ماس پھٹ جاتا ہے, نہیں, الاسٹیسٹی دیکھیں اپنے اس کی, کہ ساتھ ساتھ وہ بھی بڑا ہوتا جاتا ہے. اور یہ نہیں کہ جیسے بازو بڑے ہو ایسی آنکھیں بھی بڑی ہوتی جائیں. مائی گاڈ, اٹس سو امیزنگ. اگر آپ غور فکر کرنے لگ جائیں تو آپ کو مزہ آ جائے کہ رب العزت تیرے مقدار جو تم نے مقرر کیا ہے زبردست. تو اللہ تعالیٰ نے ذرا سی بوند سے پیدا کیا, اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ کیا ہوا, سخت جھگڑالو ہستی بن گیا. وہ جس نے آنکھ زبان دی تھی, وہی زبان اسی کے خلاف استعمال کرنے لگے. جیسے ہم نہیں کہتے بچوں کو کہ ہماری اولاد ہمیں نا جواب دینے لگ گئی ہے, تو یہ بھی یہ سوچے بغیر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عقل اور زبان دی ہے اور وہ اللہ ہی کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک جھگڑالو ہستی بن گیا, اس نے جانور پیدا کیے جن میں تمہارے لیے پوشاک بھی ہے اور خوراک بھی ہے اور طرح طرح کے دوسرے فائدے بھی ہیں. اب آپ سوچئے, سب سے مہنگی جیکٹ یہاں کون سی ہے, کینیڈا گوس. اس سے پر بھرے ہوتے ہیں جب وہ کینیڈا گوس والی جو جیکٹ ہے سب سے مہنگی, اور جب آپ وہ پہنتے ہیں تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا, آپ ٹی شرٹ نیچے پہنی ہو آپ کو نہیں پتہ چلتا باہر -40 ہو گیا اور ہوائیں کیسی چل رہی ہیں, ان کو گرمی لگ رہی ہوتی ہے جنہوں نے پہنی ہوتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میں اتنا مزہ رکھا ہو. اور جو اللہ تعالیٰ پودے پیدا کرتا ہے اور جو کاٹن آپ لیتے ہیں وہ ایکریلک کے برابر نہیں ہو سکتا. جو آرٹیفیشل مادہ پیدا کر کے آپ کے کپڑے بناتے ہیں اس میں بو بھی آتی ہے, اس کو میں آپ کو گرمی بھی لگتی ہے, اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیے جیسے ہی وہ آپ پہنتے آپ کو ٹھنڈ پڑ جاتی ہے, کہ کتنا مزے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تم شان نرالی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور بھی طرح طرح کے دوسرے فائدے دیے ہیں, اور ان میں تمہارے لیے جمال بھی ہے, جبکہ تم صبح یعنی وہی
جو جانور جو کھا بھی رہے ہو، جن کی اون نکال کے پہن بھی رہے ہو، اس میں تمہارے لیے جمال بھی ہے، خوبصورتی بھی ہے، جب تم صبح انہیں چرانے کے لیے بھیجتے ہو اور جب کہ شام انہیں واپس لاتے ہو، کس قدر خوبصورت سین ہے، اتنا پیارا لگتا ہے، میں کرتی ہوں، اور گھوڑے کیسے دوڑتے ہیں اور کیسے اکٹھے ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کتنی پیاری پیدا کی، وہ تمہارے لیے بوجھ ڈھو کر ایسے ایسے مقامات تک لے جاتے ہیں جہاں تم سخت جان فشانی کے بغیر نہیں پہنچ سکتے، یعنی نہ ہیلی کاپٹر پہنچ سکتا ہے، نہ جہاز پہنچ سکتا ہے، اتنی ترقی کر لی ہے، لیکن کچھ ایسے پہاڑی ایریاز ہیں جہاں پر صرف اور صرف گھوڑا گدھا ہی جا سکتا ہے، اور کوئی چیز جا ہی نہیں سکتی. حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا ہی شفیق اور مہربان ہے، اس نے گھوڑے اور خچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار ہو اور وہ تمہاری زندگی کی رونق بنے، اور بہت سی چیزیں اور بھی تمہارے فائدے کے لیے پیدا کرتا ہے جن کا تمہیں علم تک نہیں ہے. ان کو نہیں علم تھا اور ابھی ہمیں بھی علم نہیں ہے کہ ابھی آگے کیا آنے لگے. جیسے میرا دل ہوتا ہے میں کہتی ہوں ہائے اللہ، ایسے جب ٹریفک سٹک ہو جاتی نا تو پر ہی نکل آئیں یا ٹانگیں ہی لگ جائیں گاڑی کو اوپر سے. ہو سکتا ہے ایسا ہو جائے، ابھی تھوڑی عرصے کے بعد گاڑیاں اوپر اڑ رہی ہوں گی، کوئی پتہ نہیں. کہ صحابہ تو یہ امیجن بھی نہیں کر سکتے تھے کہ آپ دیکھیں آپ کتنے آرام سے ہیں، یا آپ کو گھوڑے پہ چڑھنا ہوتا یا اونٹ پہ، ہڈی پسلی ایک کر کے ادھر صوفے پہ بیٹھنے کے وقت پتہ چل جاتا کہ ہڈی پسلی ہلی ہوئی. نہیں، آرام سے آپ آئیں، ٹائر کیسے گھومتے جاتے نہ، لوگ پھر گاڑی میں بیٹھ کے بھی تھک جاتے. میں کہتی ہوں اللہ کے بندو شکر کیا کرو، نہ پیدل چلنا نہ کوئی دھکے کھانا، سکون کی زندگی لو. تو اللہ تعالیٰ نے جیسے اب گاڑیاں پیدا کر دی، جہاز پیدا کر دیے، بحری جہاز ہیں، ساری چیزیں ایسی اور بھی پیدا کر دے گا، ہمیں بھی نہیں پتہ. اور اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، اللہ ہی کے ذمے ہے سیدھا راستہ بتانا جبکہ راستے ٹیڑھے بھی موجود ہوں. اگر وہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا. وہی تو ہے جس نے آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا، جس نے تم کو خود بھی سیراب ہوتے ہو، اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی چارہ پیدا ہوتا ہے. وہ اس پانی کے ذریعے سے کھیتیاں اگاتا ہے، اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتا ہے. اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. اللہ کرے کہ ہم غور و فکر کرنے لگ جائیں. دیکھیں قرآن جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قول ہے، اور جو کائنات ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فعل ہے. اللہ تعالیٰ نے کام کیا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ کا قول. کبھی بھی نہ ڈریں کہ کوئی کہے نا ہم ریسرچ کرتے ہیں قرآن کے اوپر، ہمیں تو یہ ڈر ہی نہیں ہے. 100 دفعہ ریسرچ کرو، 10 دفعہ کرو، اپنے بڑے بڑے سائنٹسٹ لے آؤ، جاؤ دیکھو قرآن سچ اور حق ثابت ہوگا. کس بل بوتے پہ ہم کہتے ہیں ہمارے رب نے کہا ہے لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں، بے فکر ہو جو، یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اٹ. آپ کو یہ ڈر نہیں ڈرنا ہے تو بائبل والوں کو ڈرنا چاہیے، جن کا ہر پیج ان کے خلاف جا رہا ہے، ان کے اپنے ہی خلاف جاتا ہے. تو ہم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ جس نے ہم کو یہ دیا. اب یاسر قادری کے اتنے پیارے لیکچرز ہیں، اگر آپ سننا شروع کرتے، چھوٹے بچوں کے لیے، ٹین ایجرز کے لیے بہت اچھے. انہوں نے بتایا کہ جب پرانے زمانے میں، تھوڑا سا مجھے زیادہ ٹائم دیجیے گا کہ انہوں میرے سے پارا رہتا ہے، یاسر قادری نے کہا کہ جب شروع ہوا نا یہ چرچ واز ویری اسٹرانگ ہسٹری میں، تو ان کے اپنے ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے ریسرچ کرنا شروع کر دیا، جنہوں نے غور و فکر کرنا شروع کر دیا، پکڑ کے ان بندوں کو مروا دیا کہ یہ ریلیجن کے خلاف جا رہے ہیں. جیسے آپ نے یہ سنا میں نا کہ جب پریسٹ ان کے نہاتے تھے تو یہ کہتے تھے تم مسلمانوں کی طرح ہو گئے، اور اس کے خلاف پینل بیٹھ جاتا تھا اور اس کو پریسٹ نہیں رہنے دیتے تھے، کیونکہ ان کی جوئیں گرتی تھیں ان کے پریسٹ کی، اور ان کے اتنے گندے بال اور گندے دانت ہوتے تھے، ان کو تو صفائی کا کچھ پتہ ہی نہیں تھا، اور جو نہاتا دھوتا تھا اس کو کہتے تھے کہ تم مسلمانوں کی طرح ہو گئے، اب تو تم دین سے پھر گئے نا، اتنے ان کا دماغ خراب تھا. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ سارے لوگ جو ریسرچ کر رہے تھے، جیسے مسلمانوں نے ریسرچ کی، ان سب کو انہوں نے مروا دیا کہ یہ چرچ کے خلاف جا رہے ہیں، یہ ریلیجن کے خلاف جا رہے ہیں. لیکن ہمارا دین، میری پیاری بہنوں دیکھیں کیا کرتا ہے، ہمارا دین کہتا ہے سیرو فی الارض، جاؤ اور سوچو اور غور و فکر کرو. کتنے مزے کی بات ہے نا. اللہ تعالیٰ تو ہم سے چاہتا ہی ہے کہ ہم ریسرچ کریں اور دماغ کو استعمال کریں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس نے تمہاری بھلائی کے لیے رات اور دن کو اور سورج اور چاند کو مسخر کر دیا ہے، اور سب تارے بھی اسی کے حکم سے مسخر ہیں. مسخر کا مطلب ہے آپ کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، دے آر باؤنڈ ٹو سرو یو، دے لسن ٹو اللہ سبحانہ وتعالیٰ. کہ وہ سورج نے ہم کو، اب سورج کہے نہیں جی اللہ جی آج تو میں تھک ہی گیا ہوں، اتنے عرصے سے جو ہے نا میں یہ کام کر رہا ہوں، بس آج تو چھٹی دینا، بندوں کی طرح نہیں کہتا، مسلسل اپنا کام کرتا ہی رہتا ہے، تھکتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو مسخر کر دیا. اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بہت نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، اور یہ جو بہت سی رنگ برنگ کی چیزیں اس نے تمہارے لیے زمین میں پیدا کر رکھی ہیں، ان میں بھی ضرور نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں. شکر ہے اللہ نے بلیک اینڈ وائٹ دنیا نہیں پیدا کی، بڑا بور ہو جاتے ہیں ہم تو نا، الحمدللہ کے رنگ رکھے ہیں.
پھر فرمایا وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو بھی مسخر کر دیا, ایک دم تم لے کے اندر نہیں چلا جاتا, ادھر مجھے غصہ چڑھا اب اس وقت میں نیچے لے کے جاؤں گا نہیں, اور اس وقت غصہ آیا تو میں اٹھا کے تمہیں پھینک دیتا ہوں, نہیں مسخر کر دیا, اس میں ساری کشتیاں چلتی ہیں, اور کیا دیتا ہے تمہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تاکہ تم اس سے تر و تازہ گوشت لے کر کھاؤ, اس سے زینت کی وہ چیزیں نکالو جنہیں تم پہنا کرتے ہو, تم دیکھتے ہو کہ کشتی سمندر کا سینہ چیرتی ہوئی چلتی ہے, یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور اس کے شکر گزار بنو. اب شکر گزار کس چیز پہ بنو؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو پیدا کرنے کے ساتھ ان کو ڈسپلن بھی کر دیا, ایسا نہیں کہ گھوڑا آپ کو نیچے گرا کے اور آپ کو مسلی کے رکھتے, اور بکری شیر کی طرح آپ کو کھا جائے جب آپ اس کو ذبح کرنے لگ جائیں, ہیں, اور جب زمین کے اوپر آپ گھر بنائیں تو زمین ہی کھسک جائے, نہیں, ہر چیز کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک سسٹم دیا ہوا ہے, ایک ڈسپلن دیا ہوا ہے, اس پہ شکر کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شکر ہے کہ تم نے ان کو ڈسپلن کیا ہے کہ مجھے تنگ کرنے کی بجائے, وہی جیسے میں نے بادل کا کہا ستارے ٹوٹ ٹوٹ کے وہاں, اب دیکھیں کتنی زیادہ لیئرز ہیں آسمان کی ایٹماسفیئر کی کہ وہاں سے گزرتے گزرتے جو بھی اوپر سے پتھر آتا ہے وہ جل کے بسم ہو جاتا ہے, آپ تک تو پہنچتا ہی نہیں. اگر ایسا ہوتا کہ وہ نیچے ہر وقت گرتے رہتے تو ہمارا تو کوئی گھر محفوظ نہ رہتا, ہم خود محفوظ نہ رہتے, لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پابند کیا ہمارے لیے. اگر سوچیں تو یہ جو کنٹرول ان کو اللہ تعالیٰ نے ڈسپلن, اگر ہم بھی اس طرح ڈسپلن ہو جائیں نا میری پیاری بہنوں تو اس دنیا کا فساد ختم ہو جائے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس ڈسپلن کو فالو نہیں کرتے, وہ سب کائنات فالو کر رہی ہے سوائے ہمارے. پھر فرمایا اس نے زمین میں پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی, سوچتے جائیں کہ اللہ کی قدرت اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں, میخیں گاڑ دی تاکہ زمین تم کو لے کر ڈھلک نہ جائے, اس نے دریا جاری کر دیے اور قدرتی راستے بنائے تاکہ تم ہدایت پاؤ. اگر ایسے ہوتا سارے پہاڑ ہی پہاڑ ہوتے اور آپ کو گھر بنانے کی مشکل, آنے جانے کی مشکل ہیں, پھر کیا ہوتا؟ لیکن نہیں, ایسا نہیں ہے, سیدھی سطح بھی بنائی ہے, پہاڑوں میں بھی رستے رکھ دیے. پھر کیا, وہ جو پیدا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, اور جو کوئی کچھ نہیں پیدا کرتا, دونوں ہی یکساں ہو سکتے ہیں؟ کیا تم ہوش میں نہیں آتے ہو؟ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. بالکل حق بات ہے, سچ بات ہے. میں کبھی کبھی حیران ہوتی تھی, وہ جو آیا تھا نا کہ اگر سارے سمندر سیاہی بن جاتے اور سارے درخت جو ہیں وہ قلم بن جاتے تب بھی اللہ تعالیٰ کی باتیں پوری نہ ہوتی. واقعی سچ ہے, پوری دنیا کی لائبریریز بھری ہوئی ہیں اور ابھی ایک نقطہ بھی اللہ تعالیٰ کی وہ قدرت کا وہ نہیں ڈسکور کر سکے. کرتے ہیں کرتے پھر چیزیں پیدا ہو جاتی, پھر کرتے کرتے پھر چیزیں پیدا ہو جاتی, اور حیران پریشان. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حقیقت میں بڑا ہی وہ درگزر فرمانے والا اور رحیم ہے, حالانکہ وہ تمہارے کھلے اور چھپے سے واقف ہے. کتنا رحیم ہے, جانتا ہے تم کیا کرتے ہو, تم جو ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو سب کو جانتا ہے, اس کے باوجود اس نے اپنا ہاتھ روک کر رکھا ہوا ہے تم سے, اور تمہیں بخشتا ہے اور تمہیں وقت دیتا ہے. اور وہ دوسری ہستیاں جنہیں اللہ کو چھوڑ کر تم پکارتے ہو, وہ کسی بھی چیز کی خالق نہیں ہے بلکہ خود مخلوق ہیں, مردہ ہیں نہ کہ زندہ, ان کو کچھ معلوم نہیں کہ انہیں کب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا. بولے سارے جو اولیاء اللہ تھے جو آئے تھے جیسے برے صغیر کے, کتنے لوگوں کو انہوں نے مسلمان کیا, وہ تو شرک کے خلاف تھے, توحید کے لیے کام کرتے تھے, اٹھا کے مجاوروں نے انہی کے ساتھ انہی کو شرک میں ڈال دیا. کیا وہ قیامت کے دن اٹھ کے نہیں پوچھیں گے کہ ہمیں تو کچھ نہیں پتا تھا تم نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ اور ان کو خود کیا پتا ہے کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے, قیامت کب آئے گی, ان کو خود نہیں پتا, وہ تو دعا کے محتاج ہیں بجائے اس کے کہ ہم ان سے کہیں کہ آپ دعا کرو. ہم کو ان کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جتنی نیکیاں وہ کر کے گئے اس کو قبول فرما, ان کی نیت کو قبول فرما, ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارا خدا بس ایک ہی ہے, اللہ ہی ہے, مگر جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے ان کے دلوں میں انکار بس کر رہ گیا اور وہ گھمنڈ میں پڑ گئے ہیں. اللہ یقیناً ان کے سب کرتوت کو جانتا ہے, چھپے ہوئے بھی اور کھلے بھی, اور ان لوگوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا جو غرور نفس میں مبتلا ہوں. یعنی تکبر کیا چیز ہوتی ہے؟ تکبر ایسا ہوتا ہے بندہ خود سے ہی جج کر رہا ہوتا ہے لوگوں کو, جو تکبر کرنے والا ہوتا ہے. اور متکبر کیا سمجھتا ہے, کس چیز کو برا سمجھتا ہے؟ جب اس کو کوئی گھاس نہ ڈالی جائے. متکبر کو کیا چیز بری لگتی ہے؟ کہ جب اس کو کوئی امپورٹنس نہ دے, ہے نا. تو ان کی امپورٹنس ختم ہو رہی تھی, جب دین حق آ گیا تو یہ تو زیرو پہ جا رہے تھے, ان کے دیوتا گر جانے تھے, ان کے جو مال متا آتا تھا دیوتاؤں کے نام کے اوپر, ان کو سونے ملتے تھے, ان کو کپڑے ملتے تھے, ان کو کھانے ملتے تھے, آ کے وہ چڑھاوے چڑھاتے تھے, وہ تو سب چیزیں چلی جانی تھی. تو
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے متکبر لوگوں کو پسند نہیں کرتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, کہنے لگے اور جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ تمہارے رب نے یہ کیا چیز نازل کی ہے تو کہتے وہ تو پچھلے وقتوں کی فرسودہ کہانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں انہوں نے, اب یہ دیکھیں جو سسٹم اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیا ہے, ان سے کوئی پوچھے اگر یہ آبسلیٹ ہو گیا ہے, کہہ رہے ہو کہ قرآن جو ہے پرانی کہانی ہے اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے جو نظام سورج اور چاند کا دیا ہے یہ بھی تو بہت پرانا ہو گیا ہے, یہ بھی آبسلیٹ ہو گیا, یہ بھی ختم ہو گیا, نہیں چل رہا ہے نا. تو اللہ جو بھی نظام دے گا وہ چلتا ہی رہے گا جب تک اللہ اس کو ختم کرنے کا نہ سوچے. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا کلام تھا, اللہ تعالیٰ کی صفت اللہ کے ساتھ الحی القیوم ہے, تو اللہ تعالیٰ کا کلام بھی اس کے ساتھ زندہ رہے گا. یہ باتیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ قیامت کے روز اپنے بوجھ بھی پورے اٹھائیں گے اور ساتھ ساتھ کچھ اور لوگوں کے بوجھ بھی سمیٹیں گے جنہیں یہ بربنائے جہالت گمراہ کر رہے ہیں. دیکھو کیسی سخت ذمہ داری یہ اپنے سر پر لے رہے ہیں. ان سے پہلے بھی بہت سے لوگ حق کو نیچا دکھانے کے لیے ایسی مکاریاں کر چکے ہیں, تو دیکھ لو اللہ نے ان کے مکر کی عمارت جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دی اور اس کی چھت ان کے سر کے اوپر آ گئی اور ایسے رخ سے ان پر عذاب ہے جدھر سے ان کو اس کے آنے کا گمان تک نہ تھا. پھر قیامت کے روز اللہ انہیں ذلیل و خوار کر دے گا, ان سے کہے گا بتاؤ اب کہاں ہیں میرے وہ شریک جن کو کے لیے تم اہل حق سے جھگڑے کرتے تھے. جن لوگوں کو دنیا میں علم حاصل تھا وہ کہیں گے آج رسوائی اور بدبختی ہے کافروں کے لیے, ہاں انہی کافروں کے لیے. الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم فالقوا السلم وما کنا نعمل من سوء بلا ان اللہ علیم بما کنتم تعملون, ہاں انہی کافروں کے لیے جو اپنے نفس پر ظلم کرتے ہوئے جب ملائکہ کے ہاتھوں گرفتار ہوتے ہیں یعنی موت کے وقت تو سرکشی چھوڑ کر فوراً ڈگے ڈال دیں گے یعنی ہتھیار ڈال دیں گے, اس وقت بالکل بے بس ہو جائیں گے اور کہیں گے ہم نے تو کوئی قصور نہیں کیا تھا. ملائکہ جواب دیں گے کر کیسے نہیں رہے تھے, اللہ تمہارے کرتوتوں سے خوب واقف ہے, اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں گھس جاؤ وہی تم کو ہمیشہ رہنا ہے. بس حقیقت یہ ہے کہ یہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے, لیکن کس کے لیے؟ متکبروں کے لیے. جو چیز نہیں نا ٹوٹتی میری پیاری بہنوں, جیسے لوہا ہے جب وہ نہیں ٹوٹ رہا ہوتا تو اس کو کس جگہ پہ ڈالتے ہیں؟ بھٹی میں, آگ میں. جو کچرا ہوتا ہے جو گاربیج ہوتا ہے اس کو جلاتے کہاں جلایا جاتا ہے؟ آگ میں. تو ان کی بھی جگہ وہی ہو جائے گی. اور یہ آپ کو پتہ نا کہ حدیث میں آتا ہے کہ جب فرشتے آئیں گے کافر کے پاس تو وہ سخت گھبرائے گا اور اس کو جب اوپر لے کر جیسے ہی جاتا ہے نا مرتا ہے بندہ تو اوپر اس کو اٹھایا جاتا ہے, روح بلانگ کرتی ہے نا اوپر, تو روح کی یہ خصلت ہے کہ وہ اوپر کی طرف جاتی ہے. لیکن جب جائے گی اوپر تو فوراً ہی پہلے ہی دروازے پر, کیونکہ جو فرشتے آئے ہوں گے انہوں نے جہنم کے کفن سے اس کو لپیٹا ہوگا اور اس سے شدید بو آئے گی, تو وہ جب لے کر جائیں گے تو پہلے دروازے پر آسمان کے وہ کہیں گے یہ کون بدبودار روح ہے اور یہ کون بدبودار بندہ ہے, تو وہ کہیں گے کہ یہ فلاں کا بیٹا فلاں, تو وہ کہیں گے واپس لے جاؤ اس کے لیے دروازہ نہیں کھلے گا اور اس کو ادھر ہی سے پٹخ دیا جائے گا اور وہ یہ قبر میں آ جائے گا اور وہیں سے اس کا عذاب شروع ہو جائے گا. استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے کہے گا کہ یہ بس یہ حقیقت ہے کہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے متکبروں کے لیے. للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا ولدار الآخرۃ خیر ولنعم دار المتقین. پھر آپ کی فائر ایگزٹ آ گئی. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں رب کی طرف سے نازل, وہ جب نیکوکار پیشن میں نے ابھی پڑھی نہیں, دوسری طرف کے لوگ کیسے ہیں, فائر ایگزٹ کیا ہے کہ دوسری طرف جب خدا ترس لوگوں سے پوچھا جاتا ہے, تقوی والوں سے پوچھا جاتا ہے ماذا انزل ربکم, کیا چیز تمہارے رب نے نازل کی ہے, تو وہ کیا کہتے ہیں؟ قالو خیرا, وہ کہتے ہیں بہت ہی اچھی چیز نازل ہوئی ہے, بہترین چیز اتری ہے. اس طرح نیکوکار لوگوں کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت کا گھر تو ضرور ہی ان کے حق میں بہتر ہے. بڑا اچھا گھر ہے متقیوں کا, دائمی قیام کی جنتیں جن میں وہ داخل ہوں گے, نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی اور سب کچھ وہاں عین ان کی خواہش کے مطابق ہوگا. ان کا سپاؤس ان کی خواہش کے مطابق ہوگا, ان کا گھر ان کی خواہش کے مطابق ہوگا, ان کے کپڑے ان کی خواہش کے مطابق ہوں گے. یہاں پر آپ کہہ دیں کسی کو کہ اس کلر کا کپڑا چاہیے, بالکل ہی اپوزٹ آ جاتا ہے. پھر اس کی سلائی کچھ کہہ دیں تو درزی کچھ اور ہی سی دیتا ہے نا, آپ کو مزہ نہیں آتا. اب پہن بھی لیتے ہیں آپ کہتے ہیں بس مزہ نہیں آیا, لیکن وہاں پر 80-80 لیئرز ہوں گی آپ کے کپڑوں کی اور اتنی ہلکی ہوں گی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ نے کچھ پہنا ہوا ہے. 80 لیئرز کا کپڑا اور سارے رنگ ایگزیکٹلی واٹ یو وانٹ ہیں. سبحان اللہ کتنی پیاری, ایک ایک نعمت سوچنے لگ جائے تو مزہ آ جاتا ہے. بندہ کہتا ہے کہ واقعی وہ جانے کی جگہ, ایسے سوچا کریے نا موت سے ڈرنے کی بجائے, ایک تو مجھے اڑنے کا شوق ہے میں نے اڑنا ہے,
اور دوسرا یہ کہ تھوڑی دیر کا ہوگا نا وہ ٹائم, ٹرانزٹ پیریڈ تو ہر جگہ کا, آپ تو یہاں پر ایئرپورٹ پہ بھی چلے جائیں تو ٹرانزٹ وہ جو ہوتی ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے, اٹھنا بیٹھنا سامان دھکیلنا اور پتہ نہیں کہاں ڈھونڈ رہے ہیں, تو وہ ہر چیز مشکل ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد آرام اور سکون ہی ہے, بس اس میں سے ایک دفعہ نکلنا ہے اور پھر عیش ہی عیش ہے. جیسے بچہ پیدا ہونے لگتا ہے تو انسان کیا کہتا ہے, اف تکلیف تکلیف تکلیف, مر جاؤں گی مر جاؤں گی, ٹھس ایک دم انسان اس مشکل میں سے نکل آتا ہے اور پھر کہتا ہے اس سے بڑی نعمت تو کوئی اور ہے ہی نہیں. تو مومن کی بھی جب روح لی جائے گی تو وہ ایسے نکلے گی جیسے گھڑے میں سے پانی نکلتا ہے, ڈک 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 کر کے ایک دم نکلے گا اور فرشتے جنت کے اس کو فٹافٹ لپیٹ کے تو لے جائیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا کرے کہ ہم کو ہمارا وہ سفر آسان کر دے اللہ تعالیٰ, اور ہمیں خوشخبریاں ملیں اس وقت. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان متقیوں کو جن کی روحیں پاکیزگی کی حالت میں جب ملائکہ قبض کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام ہو تم پر, جاؤ جنت میں اپنے اعمال کے بدلے میں. تو یہ بین وہ کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ کلمہ طیبہ پڑھنے والے ہوتے ہیں, طیب اعمال کرنے والے ہوتے ہیں, اور غیر طیب سے اپنے آپ کو کس طرح پاک کرتے ہیں؟ استغفار کر کر کے پاک کر رہے ہوتے ہیں. دیر آر سو مینی ویز آف پیوریفائنگ یور سیلف, اپنے آپ کو پاک کرنے کے کتنے طریقے نا, جسمانی طور پہ بھی پاک رہیں, ذہنی طور پہ بھی پاک رہیں, ایموشنلی بھی پاک رہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ وقت لاتا ہے کہ انسان آرام سے اس دنیا سے اس دنیا میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب جو یہ لوگ, ہاں اور ایک بات یہ بھی ہے کہ جب مومن کو جو سکرات الموت ہوتی ہے نا, اس میں بھی مومن کو اللہ تعالیٰ پاک کر رہا ہوتا ہے, وہ بھی ایک مشکل اور تکلیف ہوتی ہے نا. جیسے اب زندگی میں بیمار ہوتے ہیں تو کیا ہو رہا ہوتا ہے, گناہوں کا کفارہ ہو رہا ہوتا ہے, گناہ دھل رہے ہوتے ہیں, بخار چڑھتا ہے تو وہ ایسے جلا دیتا ہے گناہوں کو. تو ایسے ہی سکرات الموت بھی ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ پاک کر کے لے کے جاتا ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بہت زیادہ گندی کر دیتی ہیں, اور وہ کیا ہے کہ کسی کی برائی کو یاد کرنا. معاف کرنے سے کیا ہوتا ہے, آپ پاک ہوتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا درجہ بلند کرتا ہے. لیکن اگر آپ کسی کی غیبت کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے, الٹا آپ ایک تو گندگی سمیٹ رہے ہیں, اوپر سے دوسرے کی بھی گندگی لے رہے ہیں. وہ اس نے تو ایک دفعہ بات کہی, ساس نے, نند نے, سہیلی نے ایک دفعہ بات کہی اور وہ چلی گئی. اب آپ نے کوئی 100 دفعہ اس کو یاد کیا, ہر بندے کو بتایا, کتنی دفعہ بدلہ لے سکتے ہیں آپ؟ اس کی پیٹ کے پیچھے بدلہ لے رہے ہیں. اگر اس کے سامنے لیتے تو وہ اپنی صفائی پیش کر کے کہتی سوری مجھے معاف کر دے, لیکن چونکہ آپ نے اس کو یہ حق ہی نہیں دیا اور آپ نے اس کے پیٹھ پیچھے بات کی تو یہ غیبت ہو گئی, اور آپ کی ساری نیکیاں تو آرام سے اس کے کھاتے میں چلی گئی. آپ 10 سال یاد کرتے رہیں, 10 سال یاد کرتے رہیں تو کیا ہوگا, 10 سال کی نیکیاں اٹھ اٹھ کے اس کے کھاتے میں مفت میں جائیں گی اور اس کی تو ہو جائے گی عیش. اور جو بندہ اپنے آپ کو گندا کر رہا ہے وہ تو پاکی کا کوشش کیا کریں, نہ کہ گندگی اپنے سروں پہ سمیٹنے کی کوشش کریں. نمازوں سے انسان پاک ہوتا ہے, وضو سے پاک ہوتا ہے, صدقے سے پاک ہوتا ہے. ساری چیزیں لکھ لیں کہ میں کس طریقے سے اپنے آپ کو پاک کر سکتی ہوں, اور یہ بہترین موقع ہے کہ جس میں ہم اپنے آپ کو طیب لوگوں میں شامل کر لیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب جو یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں تو اس کے سوا اور کیا باقی رہ گیا کہ ملائکہ ہی آ پہنچیں یا تیرے رب کا فیصلہ ہی صادر ہو جائے. اس طرح کی ڈٹائی ان سے پہلے بہت سے لوگ کر چکے ہیں, پھر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ ان پر ظلم نہ تھا بلکہ ان کا اپنا ظلم تھا جو انہوں نے خود اپنے اوپر کیا. ان کے کرتوتوں کی خرابیاں آخر کار ان کے دامن گیر ہوئیں اور وہی چیز ان پر مسلط ہوگی جس کا وہ مذاق اڑا رہے تھے. یہ مشرکین کہتے ہیں, اب یہ بڑا مزے کا کانسیپٹ ہے, اس کو بھی سمجھ لیں. وقال الذین اشرکوا لو شاء اللہ ما عبدنا من دونہ من شیء نحن ولا آباؤنا, کہ اگر اللہ چاہتا, مشرکین نے کہا, اگر اللہ چاہتا تو نہ تو ہم اور نہ ہمارے باپ دادا اس کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے. یعنی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ بلیم کرے نعوذ باللہ, اور کہتے ہیں اور نہ اس کے حکم کے بغیر کسی چیز کو ہم حرام ٹھہراتے. ایسے ہی بہانے ان سے پہلے کے لوگ بھی بناتے رہے, تو کیا رسولوں پر صاف صاف بات پہنچا دینے کے سوا اور بھی کوئی ذمہ داری ہے؟ یعنی ان کو ڈنڈے کے زور پہ کرواتے؟ نہیں. بات یہ ہے کہ ایک ہے اللہ تعالیٰ کی اجازت اور ایک ہے اللہ تعالیٰ کی رضا, ٹھیک ہے؟ اگر آپ ساتھ ساتھ لکھتے جائیں, اجازت کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کو اس دنیا میں بھیجا ہے اور اجازت دے دی ہے, یو نو واٹ, یو آر الاؤڈ ٹو چوز ایدر پیتھ, کوئی سا بھی پیتھ چوز کر لو, صحیح والا اور غلط والا, اور دونوں کا بتا دیا. ہمارے دل میں یہ فطرت رکھ دی کہ اچھائی کو ہم اچھائی دیکھ سکتے ہیں, ہم جھوٹ کو سمجھتے ہیں کہ جھوٹ ہے, یہ گندی چیز ہے, اور کوئی مدد کرتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نیکی کا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے دل میں یہ فرقان رکھ دیا کہ ہم نیکی اور بدی کو سمجھ سکتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی ہے, یو چوز یور پیتھ,
آپ کے اوپر سر سے کوئی ڈنڈا نہیں آئے گا جو آپ سے کہلوائے گا, یہ اجازت ہے کہ آپ چوز کر لو, لیکن میری رضا, اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے, میری رضا اس میں ہے کہ تم سیدھا راستہ چنو. انہوں نے کنفیوز کر دیا اس چیز کو, اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اجازت کو کیا سمجھ لیا, بس یہی ہے ہمارے لیے, یہ چوزن پاتھ ہے. نو, غلط بات ہو گئی. ڈونٹ کنفیوز یور سیلف, اللہ تعالیٰ کی رضا والے کام کرنے ہیں, اور اس اجازت کو ڈیل نہیں سمجھنا, اس اجازت کو اپنے لیے امتحان ہی سمجھنا ہے. تو جیسے آپ انویجیلیٹر ہوتا ہے, وہ کیا کرتا ہے, جب آپ کو بٹھاتا ہے سارا کچھ بتا دیتے ہیں آپ کو, آپ کو سلیبس بتا دیا جاتا ہے, آپ کو بک بتا دی جاتی ہے, آپ کو بتا دیا جاتا ہے یہ یہ کوشچن آخر میں آئے ہوئے ہیں آپ نے کرنے. اب جب آپ ایگزامینیشن ہال میں بیٹھ جاتے ہیں تو اب وہ آ کے آپ کا ہاتھ نہیں پکڑے گا, آپ گانے لکھیں اس میں, آپ اس میں اسٹوریز لکھیں, سوال کے جواب میں آپ ڈوڈلنگ کریں, کچھ کریں, وہ نہیں آپ کا ہاتھ روکے گا, اس نے اجازت دی ہوئی ہے. اس وقت آپ اس ایگزامینیشن ہال میں بیٹھے ہیں, حالانکہ اس کی رضا کس میں ہے, یہ صحیح کام کرے. وہ کسی بچے کا آیا نا کہ بچے نے سوال وہ کوشچن اس سے پوچھا کہ قائد اعظم کا کتنا ہاتھ تھا پاکستان بنانے میں, تو اس نے اپنا اتنا بڑا ہاتھ بنا کے کہا اتنا بڑا ہاتھ سر, اتنا بڑا ہاتھ تھا. اور کسی استادی نے پوچھا نا کہ جو ہے علم ہے وہ زیور ہے, تو اس کو ایکسپلین کریں, تو لڑکا تھا تو اس نے کہا جی زیور مسلمان مردوں پہ حرام ہے اس لیے, تو ٹیچر نے لکھا تمہارے پہ مارکس بھی حرام ہے. تم اس طرح کی, تو جب وہ لکھ رہے ہوتے ہیں ٹیسٹ میں تو اب ٹیچر نہیں روکے گی کہ تم غلط لکھ رہے ہو, تم ہاتھ بنا رہے ہو, یا تم یہ جواب غلط لکھ, کیونکہ اس نے آلریڈی سلیبس دیا ہوا ہے. اس کی رضا کس میں تھی کہ یہ صحیح آنسر کرے, کیونکہ اس کو سب پتا ہے. تو یہ کنفیوژن ہو گئی ان لوگوں کو, اور انہوں نے اپنے اللہ کے اوپر یہ الزام دھر دیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر نہ چاہتا تو ہم نہ یہ کام کرتے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیج دیا اور اس کے ذریعے سے سب کو خبردار کر دیا, اللہ کی بندگی کرو اور طاغوت کی بندگی سے بچو. طاغوت ہر وہ چیز ہوتی ہے جو اللہ کے راستے سے آپ کو بھٹکاتی ہے, چاہے وہ کچھ بھی ہو, چاہے وہ بندوں میں سے آپ کی بہن ہو, آپ کا رشتہ دار ہو, آپ کی سہیلی ہو, آپ کا خاوند ہو, کوئی بھی جو راہ سے ہٹائے گا وہ ایک دم اللہ کے راستے سے ہٹ کے وہ طاغوت کی صورت اختیار کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے بعد ان میں سے کسی کو اللہ نے ہدایت بخشی اور کسی پر ضلالت مسلط ہو گئی, پھر دور پھر ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان تحرز علی ہداہم فإن اللہ لا یہدی من یضل وما لهم من ناصرین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم چاہے ان کی ہدایت کے لیے کتنے ہی حریص ہو, مگر اللہ جس کو بھٹکا دیتا ہے پھر اسے ہدایت نہیں دیا کرتا, اور اس طرح کے لوگوں کی مدد کوئی نہیں کر سکتا. اس کو میں نے اب بارہا سمجھایا اس میں کہ اللہ کن کو ہدایت نہیں دیتا. یہ بات میں آپ کو بہت دفعہ سمجھا چکی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ نہیں اچھا لگتا کہ کوئی کہے اللہ ہدایت دے اور اللہ کہے نہیں, یہ نہیں کرتا اللہ تعالیٰ. جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ہدایت کی تڑپ ہوگی وہ کہے گا کیا ہوتا ہے, اللہ کون ہے, میرا رب کون ہے, اللہ اس کو ہدایت دے دے گا. پھر کس کو بھٹکاتا ہے, کس کو اس راستے پر چلنے کی اجازت دے دیتا ہے, چھوڑ دیتا ہے, جو خود سے ریپیٹڈلی اس راستے کو اختیار کرتا ہے. یہ بات ہے اصل میں. جیسے آپ اب اللہ کو بلیم نہیں کر سکتے, جیسے جج ہے کسی ملک کا جج ہے, ٹھیک ہے نا, اور کسی نے قتل کر دیا ایک بندے نے, قتل کی سزا کیا ہے, نظام میں کیا لکھا ہوا ہے, قتل کے بدلے قتل, ٹھیک ہے نا, آئے گا تو سزا ملے گی. اب جب وہ آتا ہے اور جج دیکھتا ہے کہ اس نے قتل کیا, جج کہتا ہے آپ کو قتل کر دیا جائے گا. اب جج کو کہیں گے اے یو, آپ نے اس کو کیوں قتل کروا رہے ہیں, نہیں کہتے نا, کیونکہ نظام ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی یہ نظام ہے اس دنیا میں چل رہا, اس کے مطابق اللہ تعالیٰ یہ کام کرتا ہے. نظام میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کو بتائے گا, آپ کو رائے ہدایت دکھائے گا, کتابیں پیغمبر سب کچھ دے گا, لیکن آپ نے ریپیٹڈلی کوئی راستہ چنا تو سزا کے طور پر وہ راستہ آپ کے لیے کھول دیا جائے گا, آپ جاؤ اس راستے کو چن لو, ٹھیک. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ لوگ اللہ کے نام سے کڑی کڑی قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ اللہ کسی مرنے والے کو پھر دوبارہ سے زندہ نہیں کرے گا, نہیں اٹھائے گا. اٹھائے گا کیوں نہیں, یہ تو ایک وعدہ ہے جسے پورا ہو کر رہنا ہے, اس نے اپنے اوپر اس کو واجب کر لیا ہے, مگر اکثر لوگ نہیں جانتے. اور ایسا ہونا ضروری اس لیے ضروری ہے کہ اللہ ان کے سامنے اس حقیقت کو کھول دے جس کے بارے میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. کتنے بڑے بڑے ایتھیسٹ ہیں, کھڑے ہو کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اپنا منہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں, آنکھیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں, وہ سوچتے نہیں ہو تمہیں کس نے بنایا, تمہیں کسی ڈبے میں ڈال کے تو ایسے ڈگ ڈگ کر کے تو تم ایک جیسے انسان نکل آئے, سب کی آنکھیں ایک جیسی, سب کے ناک صحیح جمے ہوئے, سب کی زبانیں بات کر رہی ہیں, کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی ایکسیڈنٹ سے اتنی پرفیکشن کے ساتھ کوئی کریشن ہو سکے؟ یعنی باتیں وہ کیا کرتے ہیں,
जैसे गे लोग ये क्या कहते हैं कि नहीं आदमी आदमी, तो तुम किससे पैदा हुए हो, तुम किस तरह पैदा हुए हो, तुम दुनिया को किस जगह पे लेके जा, सोचते नहीं है ना, गौर व फिक्र नहीं करते। अल्लाह ताला कहते हैं कि रहा इसका इम्कान तो हमें हमें किस चीज़ को वजूद में लाने के लिए, किसी चीज़ को वजूद में लाने के लिए इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना होता कि हम उसे हुक्म दें हो जा और वो हो जाता है। जो लोग जुल्म सहने के बाद अल्लाह की तरह खातिर हिजरत कर गए उनको हम दुनिया में अच्छा ठिकाना देंगे और आखिरत का अजर तो बहुत बड़ा है। आपने हिजरत चाहे जुग्राफियाई की हो यानी किसी मुल्क से की हो, या आपने अपनी आदत की हिजरत की हो, अल्लाह सुबहान व तआला आपको बेहतरी की तरफ ही लेके जाएगा। लेकिन हिजरत होती मुश्किल है, हिजरत बहुत मुश्किल है, आपका हुलिया ही बदल जाए और आप अपने आप को ही ना पहचाने, आप कहें ये कौन है आंटी यहाँ तो एक यंग लड़की खड़ी थी, बाल सेट थे, लिपस्टिक लगाई बाहर जा रही थी, और ये हिजाबन आंटी कौन है अपने आप को बंदा नहीं पहचानता जब वो अल्लाह के रास्ते पर सीधा चलने लग जाता है, और मुश्किल लगती है ये बातें। लेकिन जिसको ये पता होता है कि आगे अल्लाह सुबहान व तआला ने मेरे लिए क्या रखा है, वो इस चीज़ को कबूल कर लेता है। तो वही वही जो पहले मुश्किल लग रही होती वो कम्फर्ट जोन बन जाता है, वो आपने सर ढकना शुरू किया तो अब आपको हर वक्त ये दिल करता है कि सर ढका ही रहे। आप दुपट्टा सर से उतार के कहीं पर खड़े होते तो आप कहते हैं हाय अल्लाह जल्दी से सर पे पहने, होता है ना कभी, आप देखें ट्राई करके जिनको हिजाब पहने की आदत हो जाती है फिर वो ऐसे ही करते हैं कि शादी में भी जाते हैं तो फटाफट दुपट्टा पकड़ के तो लपेट लेते हैं क्योंकि उनको आदत हो जाती है। तो वो हमारा फिर वो कम्फर्ट जोन बन जाता है। एक दफ़ा अल्लाह की मोहब्बत में एंटर होके देखें, एयर इज़ सो ब्यूटिफुल, सो कम्फर्टिंग, बहुत मज़ा आता है। अल्लाह सुबहान तआला वाकई दुनिया में अच्छा ठिकाना दे देता है, दिल को भी और जिस्म को भी। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि काश ये जान लें कि मज़लूम जिन्होंने सब्र किया और जो अपने रब के भरोसे पर काम कर रहे हैं कैसा अच्छा अंजाम उनका मुंतज़िर है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमसे पहले जब कभी रसूल भेजे आदमी ही भेजे जिनकी तरफ हम अपने पैगामात वही किया करते थे, अहले ज़िक्र से पूछो अगर तुम लोग खुद नहीं जानते हो। पिछले रसूलों को भी हमने रोशन निशानियां और किताबें देकर भेजा और अब ये जिक्र तुम पर नाजिल किया है ताकि तुम लोगों के सामने उस तालीम की तशरीह और तौज़ीह करते जाओ जो उनके लिए उतारी गई है और ताकि लोग ख़ुद भी गौर व फिक्र करें। कोई भी किताब ऐसी नहीं आई जो पैगंबर के बगैर आई हो, अक्सर व बेशतर ऐसे पैगंबर आए जो किताब के बगैर आए, लेकिन कोई किताब ऐसी नहीं आई जो पैगंबर के बगैर आई हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुबहाना ताला ने इसलिए भेजा ले तो बैयना लिन्नास, ताकि आप बयान कर दें लोगों के लिए। अब आप देखिए कि जो लोग मुनकर हैं हदीस के, उनके लिए ये कि रसूलुल्लाह सल्लम ने यह फरमाया था सल्लू कमार आई तो मुनी उसली, कि जिस तरह मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखो वैसे नमाज़ पढ़ो। अब जब ये बात आती है उनसे पूछें आपने नमाज का हुक्म कहाँ से लिया, आप ऐसे नमाज क्यों पढ़ते हैं, कुरान में तो नहीं लिखा हुआ, कुरान में तो एग्जैक्ट नहीं बताया हुआ कि क्या पढ़ना है और कैसे उठना है कैसे बैठना है, वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। फिर हज, अब हज में एक हुक्म है कि सारे लोग जाओ और वहाँ से जब वापस आओगे तो सर मुंडवाओ, वहाँ क्या औरतें भी गंजी होती हैं, ये किसने बताया कि औरतों ने गंजा नहीं होना, सिर्फ मर्दों ने ही सर मुंडवाना है हैं और औरतों ने सिर्फ बाल कुतरवाने हैं, ये किसने बताया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। यानी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हदीस की कंफर्मेशन होती है लेकिन गौर व फिक्र नहीं करते और उसको इनकार कर देते हैं। और ये किसने बताया कि अलिफ लाम मीम को अलिफ लाम मीम पढ़ना और अलम नहीं पढ़ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। यानी आप देखिए कि किस कदर ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें, 40 मकामात हैं कुरान में जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का हुक्म दिया गया है। तो हम उनको छोड़कर कुरान की तशरीह नहीं कर सकते, कुरान को एक्सप्लेन नहीं कर सकते और कुरान को समझ नहीं सकते। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं फिर क्या वो लोग जो दावत पैगंबर की मुखालफत में बद से बदतर चालें चल रहे हैं इस बात से बिल्कुल ही बेखौफ हो गए कि अल्लाह ताला उनको ज़मीन में धंसा दे या ऐसे गोशे से उन पर अजाब ले आए जिधर से उसके आने का उनको वहमो गुमान तक नहीं, या अचानक चलते फिरते उनको पकड़ ले या ऐसी हालत में उन्हें पकड़ ले जबकि उन्हें खुद आने वाली मुसीबत का खटका लगा हो, चाहे डर रहे हों चाहे न डर हों पर अजाब आ जाए और वो उससे बचने की फ़िक्र में चौकन्ने हों। जैसे आप देखें सुनामी आया, जापान कितनी ज़्यादा तरक्की याफ्ता कौम है लेकिन अपने आप को नहीं बचा सकी, कैसे कचरे की तरह उनकी पूरी की पूरी फैक्ट्रीज़ की सारी गाड़ियाँ गई थी, यकीन करें वाकई कचरा लग रहा था, अल्लाह किस कदर खौफनाक सीन था। अल्लाह ताला का अजाब आने लगे तो फिर तो कोई बच ही नहीं सकता।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جو کچھ بھی کرنا چاہے یہ لوگ اس کو عاجز کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا ہی نرم خو اور رحیم ہے. اور کیا یہ لوگ اللہ کی پیدا کی ہوئی کسی چیز کو بھی نہیں دیکھتے کہ اس کا سایہ کس طرح اللہ کے حضور سجدہ کرتے ہوئے دائیں اور بائیں گرتا ہے؟ اور سب کے سب اسی طرح اظہار عاجزی کر رہے ہیں. زمین اور آسمان میں جس قدر جاندار مخلوقات ہیں اور جتنے ملائکہ سب اللہ کے آگے سر بج سجود ہیں. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله احسن الخالقين. اب آپ دیکھیے کہ درخت جو ہے وہ جھک نہیں سکتا, وہ رکو سجدہ نہیں کر سکتا, اس کا سایہ نیچے چلا جاتا ہے. ہم کو کتنا شکر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ, یہ کتنی پیاری بات ہے کہ ہم رکو کر سکتے ہیں, ہم سجدہ کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ اللہ کے آگے اپنا سر رکھے بندہ. سر میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ آنکھیں, کان, منہ, دماغ, سب کا سب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے رکھ دیتے ہیں. اور آپ اللہ تعالیٰ سے یہ سب چیزیں آپ کو کنٹرول کریں آپ کی باقی باڈی کو, تو آپ نے اسی کو رکھ دیا اللہ کے آگے اور سبمٹ کر دیا, تو کتنی پیاری بات ہو گئی. اللہ کا فرمان ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ دو خدا نہ بناؤ, اللہ تو بس ایک ہی ہے, لہٰذا تم مجھ ہی سے ڈرو. اسی کا سب کچھ ہے, وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے, جو کچھ زمین میں ہے, اور خالصتاً اسی کا دین ساری کائنات میں چل رہا ہے. جو وے آف لائف اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ہر مخلوق کو دیا وہ اسی پر چل رہا ہے. پھر کیا تم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کا تقویٰ اختیار کرو گے؟ تم کو جو نعمت حاصل ہوئی ہے اللہ ہی کی طرف سے ہے. پھر جب کوئی سخت وقت تم پر آتا ہے تو تم لوگ خود اپنی فریادیں لے کر اسی کی طرف دوڑتے ہو, مگر جب اللہ اس وقت کو ٹال دیتا ہے تو یکایک تم ایک ایسے گروہ تم میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو اس مہربانی کے شکریہ میں شریک کرنے لگ جاتا ہے تاکہ اللہ کے احسان کی ناشکری کرے. اچھا مزے کر لو, عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. یہ لوگ جن کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں, ان کے حصے ہمارے دیے ہوئے رزق سے مقرر کرتے ہیں. خدا کی قسم ضرور تم سے پوچھا جائے گا کہ یہ جھوٹ تم نے کیسے گھڑے تھے. یہ اللہ کی بیٹیاں تجویز کرتے ہیں, سبحان اللہ, اور ان کے لیے وہ جو یہ خود چاہیں. یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر, اب آپ یہ نوٹ کر لیں, لکھ لیں, یہاں پر جو مثال اللہ تعالیٰ بیٹیوں کی دے رہا ہے تو وہ ان کے ڈبل سٹینڈرڈ کو شو کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے بیٹی کو بہت اعلیٰ درجہ دیا ہوا ہے, بہت اعلیٰ درجہ دیا, اور عورت کے حقوق کی پورا قرآن ہم نے پڑھ لیا بھرا ہوا ہے عورت کے حقوق سے, لیکن ان کے ڈبل سٹینڈرڈ کو بتا رہے کہ یہ بیٹیوں کو خود کیا سمجھتے ہیں. اور جب اللہ کی بات آتی ہے تو اللہ کے لیے بیٹیاں تجویز کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. جب ان میں سے کسی کو بیٹی پیدا ہونے کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اس کے چہرے پہ کلونس چھا جاتی ہے اور وہ بس خون کا سا گھونٹ پی کر رہ جاتا ہے. لوگوں سے چھپتا پھرتا ہے کہ اس بری خبر کے بعد کیا کسی کو منہ دکھائے گا. اللہ اس کو خوشخبری کہہ رہا ہے, بشیرا بیاد, اور یہ اس کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ سوئی, بری بات سمجھ رہے ہیں کہ بری خبر کو لے کے کس منہ سے لوگوں کو اپنا چہرہ دکھائے. سوچتا ہے کہ ذلت کے ساتھ بیٹی کو لیے رہے یا مٹی میں دبا دے. دیکھو کیسے برے حکم ہیں جو یہ اللہ کے بارے میں لگاتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ جو مشرکین ہیں نا وہ دختر کش معاشرہ ہوتا ہے, بیٹیوں کو مارنے والا معاشرہ, بیٹیوں کو مار. اور ایسا نہیں تھا کہ یہ مکہ کے عرب کے کچھ قبیلے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے انہوں نے کہا نا کہ میری بیٹی مجھے بابا بابا کہہ رہی تھی اور میں نے اس کو دفن کر دیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا روئے تھے کہ یہ کتنا ظلم ہے. اسلام نے آ کے تو بیٹی کو عزت دی کہ جس کے گھر میں بیٹی ہوگی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی, اور جس نے اپنی بیٹیوں کی پرورش کی اللہ تعالیٰ جنت اس کے بدلے میں اس کو دے گا. لیکن یہ لوگ بیٹیوں کو مارنے والے ہیں اور کیا کرتے ہیں؟ دیویاں بنا دیتے ہیں, کیونکہ انہوں نے اس کو سجانا ہوتا ہے, خوبصورت بنانا ہوتا ہے, اٹریکٹیو کرنا ہوتا ہے. کسی آدمی کو بنائیں گے تو اس کو تو اٹریکٹیو بنا نہیں سکتے, اور پھر کہہ دیتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں, نعوذ باللہ. اپنے لیے انہیں بیٹیاں نہیں چاہیے, اپنے لیے بیٹے چاہیے. ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ یہ ٹائمز میگزین جو ہے اس کے بیچ میں بتا رہی تھی استاذہ کہ آرٹیکل آیا تھا 2001 کے آرٹیکل میں, دسمبر کے ایشو میں, کہ راجستھان میں جب بچی پیدا ہوتی ہے اسی وقت اس کی گردن مروڑتے ہیں. جی اتنی زیادہ بچیاں انہوں نے ماری ہیں, بالکل, یا اس کے منہ کے اوپر ریت کا وہ بیگ رکھ دیتے ہیں اور وہ وہیں پہ مر جاتی, یا اس کو استغفر اللہ العظیم. اور یہ بتا رہے تھے کہ اس کا کیا کر دیتے ہیں, گردن مروڑتے ہیں, پانی میں ڈبا دیتے ہیں, بھوکا رکھتے ہیں,
भूखा रखती हैं। और वो औरतें जिनका इंटरव्यू लिया था उस बंदे ने, मैगजीन वाले ने, उसको कह रही है कि क्या तुम शोर डालते हो बच्चियों को मारने, बच्चियों ने, मेरी चार बच्चियां थी, मैंने चारों को मारा हुआ है। अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम। वो आराम से बताती हैं, उनके बीच में ये कोई बात ही नहीं है। वो बेटा पैदा हो तो हम कोई फ़ख्र भी करें, बेटी पैदा हो तो ये सोचो कि तुम क्या हो। कोई उनसे पूछे कि तुम क्या हो, हाँ तुम कहाँ से आई हो जो बच्चों को पैदा करने वाली। वहाँ पर कह रहे थे, बता रहे थे कि ऐसा हो गया है, एक एक औरत तीन तीन आदमियों को सर्व करती है, यानी लड़कियाँ ही कम हो गई हैं, औरतें ही कम हो गई। ज़्यादा बच्चियों को तो मार रहे हैं, क्योंकि ये हमारे ऊपर बोझ है, ये हमारे ऊपर बोझ है, ये जहेज के वो करेंगी, ये करेंगी हमारे लिए मुश्किल। अल्लाह के बंदो, जहेज तो तुमने खुद ये डाला है लड़कियों की, तो अल्लाह सुभान व तआला ने तो उनको इज्जत दी है, उनकी पर्सनैलिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बच्चा पूरा का पूरा सजा सजाया तालीम याफ्ता आपको पकड़ा रहे हैं, इसके साथ आपको क्या चीज़ चाहिए? आप उसकी उसको डिग्रेड कर रहे हो कि इसके साथ सामान दोगे, इसका कोई पैकेज होगा तो हम लेंगे इस बच्ची को? यानी ये कोई मुसलमान नहीं करता मेरी प्यारी बहनों। हम मुसलमान हम मर जाते हैं लेकिन हम अपने बच्चों को हाथ नहीं लगाते। लेकिन जो मुशरिक होता है, जिसने अल्लाह के साथ गड़बड़ की होती है अल्लाह के हकूक देने में, वो बंदों के हकूक में भी ऐसी गड़बड़ करके फिर भी वो देखें कि औरत का वो देखें ढीठपना, कि वो कह रही कि क्या तुम शोर मचा रहे हो उनके बारे में, और कोई पलट के उससे पूछ लेता तुम खुद क्या हो, पूछता ना, आई डोंट नो कि उसने पूछा होगा क्या। ये औरतों को मनहूस समझते हैं। इनके बीच में सती का रस्म है कि मर्द मरा हो उसके साथ औरत को भी जला देते, जिंदा औरत को मार देते थे, और अभी भी इनके बीच में ऐसे लोग। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, फातिमा आ रही हो चादर बिछाओ, माथे पे प्यार दो, हाथ को चूमो, मेरी प्यारी बेटी कहो। अगर बीवी है तो उसको ये इज्जत दो कि उसके उसके नाज नखरे उठाओ ना। और अगर खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कैसे ज़रा इज़्ज़त देखें कि अल्लाह सुभान व तआला ने किस तरीके से दिए। आशिरुहुन्ना बिलमारूफ, आशिरुहुन्ना बिलमारूफ, उनके साथ अच्छे तरीके से गुजारा करो, उनकी इज्जत करो, उनके जज्बात का ख्याल करो, उनके उनके नान नफके का ख्याल करो। और अगर आगे वो आयत आएगी कि अगर वो तुमको बच्चे देती हैं तो फिर उनकी इज्जत करो। और यहाँ पर ये माशरा क्या है, और ये सारा माशरा कौन सा है, जैसे लड़की आए जैसी शादी होती है इंडिया में, पाकिस्तान में भी, चूँकि अब हिंदू रस्में बहुत ज़्यादा हो गई हैं तो हिंदुओं की ज़ुबान भी चलने लगी। लड़की आई, सास मर गई, ओ जी बड़ी मनहूस लड़की साबित हुई है, सास को खा गई। हाँ अगर लड़की मर जाए तो सास नहीं खा सकती, ये भी कहना चाहिए कि सास खा गई, लेकिन ऐसा नहीं कहते। यानी जो ऊपर है वो जोर आवर है। और ये मनहूस कहना किसी को और किसी का हक मारना, ये हमारे माशरे या हमारे दीन का खासा नहीं है कि हम बेटियों को ब्लेम करते रहें। अल्लाह ताला हमको इज़्ज़त देता है। अगर कभी हो सके तो जाके देखें कि राजस्थान में अगर आप सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि ये लोग किस तरीके से करते हैं। लेकिन जब अल्लाह के लिए कहते हैं तो फिर अल्लाह की बेटियाँ करार दे देते हैं उनको, खुद उनके पकड़ के गर्दन मरोड़ देना और अल्लाह के लिए इस चीज़ को तजवीज़ करना। अल्लाह ताला कहते हैं, बुरी सिफात से मुत्तसिफ़ किए जाने के लायक तो वो लोग हैं जो आखरत का यकीन नहीं रखते, रहा अल्लाह तो उसके लिए सबसे बरतर सिफात हैं, वही तो सब पर गालिब और हिकमत वाला है। अगर कहीं अल्लाह लोगों को उनकी ज़्यादती पर फौरन पकड़ लिया करता तो रुए ज़मीन पर किसी मुतरनफ़िस को ना छोड़ता, लेकिन वह सब एक वक्त मुकर्रर तक मोहलत देता है, फिर जब वो वक्त आ जाता है तो उस पर एक घड़ी भर भी आगे पीछे नहीं हो सकता। आज ये वो लोग हैं, ये लोग वो चीज़ें अल्लाह ताला के लिए तजवीज़ कर रहे हैं जो खुद अपने लिए उन्हें नापसंद हैं, और झूठ कहती हैं इनकी ज़ुबानें कि उनके लिए भला ही भला है। यानी अल्लाह ताला के लिए बुरी सिफात चुनना, हम अल्लाह सुभान व तआला के लिए कोई ऐसी बात नहीं कह सकते जो उसने अपने लिए नहीं रखी। अल्लाह को डॉक्टर कहना, नाऊदु बिल्ला, इंजीनियर कहना या माँ कहना, नहीं हम नहीं कह सकते। लैसा कमिथ्ले शै, अल्लाह के साथ कोई मिसाल नहीं जोड़ सकते। और ये जो बुरे बुरी बातें कहते हैं वो तो बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह ताला कहते हैं उनके लिए तो एक ही चीज़ है जो ये अल्लाह ताला अपनी ज़ुबानों से अल्लाह के लिए निकालते हैं, उनके लिए तो एक ही चीज़ है, और वो दोज़ख़ की आग, ज़रूर ये सबसे पहले उसमें पहुँचाए जाएंगे। अब ये देखें, ये जो जहेज़ वाली बात है ना, ये जब आप किसी बंदे को जो अल्लाह ताला की नाफरमानी कर रहे हो कह दें तो आर्ग्यूमेंट उनके पास बतेरे होते हैं। जब उनसे कहो कि ये बुज़ुर्गों को खुदा के साथ शिरक ना करो, इनको ना उस, तो कहते हैं ओ जी हम सलाम करने आए हैं, आपका बुज़ुर्ग बाहर से जा रहा होगा आप उसको सलाम नहीं करेंगे? हाँ जी सलाम करेंगे, लेकिन वो ज़िंदा बंदा है, दूसरे के लिए दुआ करेंगे जो मर गया, उसके लिए दुआ करेंगे। और सलाम ऐसा नहीं करेंगे कि उनको सजदा ही करने लग जाएं। सलाम के बारे में ये आता है कि आप कब्रिस्तान से गुजरे तो कहें अस्सलामु अलैकुम या अहलुल कबूर, लेकिन हम उनके लिए उनको अल्लाह के साथ शरीक तो नहीं ठहराने लग जाते ना। तो या फिर अगर ये कहें कि जहेज़ रहने दें, लड़की लें,
تو آگے سے کہتے ہیں کیوں آپ تحفہ نہیں دیتے ہو؟ تحفہ زبردستی کا نہیں ہوتا، تحفہ رسم کا نہیں ہوتا، تحفہ وہ ہوتا ہے جو کھلے دل کے ساتھ اپنی مرضی اور اپنی محبت کے ساتھ دیا جائے، زبردستی کے ساتھ نہ دیا. یہاں تو وہ بتاتے ہیں کہ مجھے میری امی بتا رہی تھی کہ پشاور میں کسی کی شادی ہونی تھی، تو جیسے ہی منگنی ہوئی تو سسرال والے آ کے تو کہہ رہے ہیں کہ اسکوٹر تو لے لیا نا آپ نے، اور یا تو اس طرح کی گاڑی کے ہاں جی فرمائشیں کرتے ہیں کہ یہ چیز دینا اور وہ چیز دینا، اور اس طریقے سے کہتے ہیں جیسے انڈائریکٹلی کہہ رہے ہوتے ہیں. نعوذ باللہ. یہ سب چیزیں جن کو زیب دیتی ہیں وہی لیں. ہمارا دین ہم کو کیا کہتا ہے؟ بندے کی عزت کرو، بندہ امپورٹنٹ ہے، چیزیں تو آتی جاتی رہتی ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، اللہ اللہ کی قسم، لقد ارسلنا الى امم من قبلك فزينا لهم الشيطان اعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب اليم. اللہ کی قسم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے پہلے بھی بہت سی قوموں میں ہم رسول بھیج چکے، اور پہلے بھی یہی ہوتا آیا کہ شیطان نے ان کے برے کرتوت انہیں خوشنما کر کے دکھائے اور رسولوں کی بات انہوں نے نہ مان کر دی. وہی شیطان آج ان لوگوں کا بھی سرپرست بنا ہوا ہے اور یہ دردناک سزا کے مستحق بن کر رہیں گے. ادھر شیطان کے ساتھ رہیں گے، ادھر بھی انہیں کے ساتھ ٹھکانا، اسی کے ساتھ ٹھکانا ہوگا. ہم نے یہ کتاب تم پر اس لیے نازل کی ہے کہ تم ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دو جن میں یہ پڑے ہوئے ہیں. یہ کتاب رہنمائی اور رحمت بن کر اتری ہے ان لوگوں کے لیے جو اسے مان لیں. تم ہر برسات میں دیکھتے ہو کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا اور یکا یک کیا ہوا، مردہ پڑی ہوئی زمین، اس کے بدولت اس میں جان آ گئی. یقیناً اس میں ایک نشانی ہے سننے والوں کے لیے. کیا کہ میرے دل کے اوپر بھی، میرے مردہ دل کے اوپر بھی اللہ نے یہ بارش ڈال دی، اللہ اس کو بھی زندہ کر دے، اس سے بھی پھول پھل نکال. اللہ میں بھی خوب خوب نیکیاں کروں اور تجھے راضی کروں، میرا ہر عمل نیک ہو جائے. حضرت عمر والی دعا مانگا کریں، اللہم اجعل عملی کلہ صالحا ولوجہ کا خالصا ولا تجعل فیہ لاحد شیئا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے ہر عمل کو نیک کر دے اور اس کو اپنے وجہ کے لیے خالص کر دے اور اس میں کسی کا ذرہ برابر بھی حصہ نہ رکھ. اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مویشیوں میں بھی ایک سبق موجود ہے. ان کے پیٹ سے گوبر اور خون کے درمیان ہم تمہیں ایک چیز پلاتے ہیں، یعنی خالص دودھ، جو پینے والوں کے لیے نہایت خوشگوار ہے. اگر کبھی آپ کو موقع ملے تو اس سارے پروسیجر کو دیکھیں کہ کیسے گائے چارہ کھاتی ہے، چار دفعہ، تین دفعہ، اور اس کو ریپیٹڈلی، ایک دفعہ جاتا ہے اندر، پھر واپس اس کے منہ میں آتا ہے، پھر جاتا ہے، پھر چباتی ہے، بار بار اس چیز کو چباتی ہے، اور کس طریقے سے گوبر کے بیچ میں سے اس سسٹم ایسا ہے اور خون کے بیچ میں سے بالکل وائٹ دودھ آپ کے پاس آتا ہے. نہ اس میں خون کی رنگ ہوتا ہے، نہ اس میں گوبر کی بو ہوتی ہے، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اور آپ شوق شوق سے اس کو پیتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے نا، کتنا پیارا ہمارا رب ہے کہ ہمارا یہ دھیان رکھتا ہے کہ پینے کی چیز ہو سکتا ہے ناگوار پیدا کرتا ہے اور کہتا ہے یہ تمہارے لیے بہت ضروری ہے، لیکن ہم کو پینی پڑتی. لیکن اللہ تعالیٰ ہمارا وہ جو وہ ایستھیٹک سینس ہے اس کا بھی دھیان رکھتا ہے. اسی طرح کھجور کے درختوں اور انگوروں کی بیل سے بھی ہم ایک چیز تمہیں پلاتے ہیں جسے تم نشاور بھی بنا لیتی اور پاک رزق بھی. یعنی کتنی گندی بات ہے کہ اس سے نشے والی چیز بنائی جائے. اللہ تعالیٰ نے انگور پیدا کیے ہوں اور اللہ تعالیٰ نے انار پیدا کیے ہوں اور اللہ تعالیٰ نے گندم پیدا کی ہو، اور بندہ اس سے وہ چیز بنائے جو بدبودار بھی ہو اور جو تکلیف دہ بھی ہو، جو اذیت بھی دیتی ہو، آپ کو تنگ کرتی ہو، آپ کو بیمار کرتی ہو. یقیناً اس میں، جیسے ابھی بچے بتا رہے تھے کہ یہ جو ڈرنک کرتے ہیں بہت زیادہ، ان کو ان کے پیشاب کا بہت پرابلم ہو جاتا ہے، یہ اس کو روک نہیں سکتے. ان کی بیماریاں اتنی سخت ہوتی ہیں، یعنی اخلاقی بیماریاں تو ہوتی ہوتی ہیں لیکن جسمانی بیماریاں بھی بہت ہو جاتی ہیں ان کو. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ یقیناً اس میں ایک نشانی ہے عقل والوں کے لیے. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. اب ذرا دیکھیں، نحل تھی نا، تو نحل کی بات اللہ تعالیٰ کریں گے. اور دیکھو، تمہارے رب نے شہد کی مکھی پر یہ بات وحی کی. اب یہ کیسی وحی ہے؟ اس کی پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ اس کے اندر یہ انسٹنکٹ ڈالی ہوئی ہے. یہ وہی ہے کہ پہاڑوں میں، درختوں میں اور چڑھی ہوئی بیلوں میں اور اپنے چھتے بناؤ. اس کو یہ پتہ ہے میں نے گھر کہاں بنانا ہے، اس کو یہ وہی ہے. وہ اس کے علاوہ نہیں بنائے گی، غلط جگہ پہ نہیں بنائے گی. اور ہر طرح کے پھلوں کا رس چوس، یہ نہیں کہا کہ رس کھاؤ، اس کے لیے نہیں ہے یہ رس. وہ پولن کھاتی ہے، اس کی خوراک فرق ہے. وہ آپ کے کام کی چیز نہیں کھاتی، اس کو یوز نہیں کرتی، اس کو ریپروڈیوس کر کے آپ کو شہد دے دیتی ہے. رس چوستی ہے اور اس سے شہد بنا دیتی ہے، سبحان اللہ. اور پولن کھا کر اپنا پیٹ بھرتی ہے نا. تو اور اپنے رب کی ہموار کی ہوئی راہوں پر چل،
اس مکی کے اندر سے رنگ برنگ کا ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے. یقیناً اس میں بھی ایک نشانی ہے لیکن کن کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہوں. اب یہاں پر سارا صیغہ جو ہے مؤنث کا استعمال ہوا ہے. یہ تو نہیں پتا تھا کسی کو 1400 سال پہلے کہ مؤنث جو ہوتی ہے جو فیمیل بی ہوتی ہے ہنی بی ہوتی ہے وہی کام کرتی ہے, وہی جا کے چنتی ہے. جیسے ڈرونز ہوتے ہیں نا ان کے جو میلز ہوتے ہیں وہ تو کوئین کو سرو کرتے ہیں اور ایک کوئین ہوتی ہے جو بیٹھ کے انڈے دیتی ہے, لیکن جو ورکرز ہوتی ہیں وہ ساری فیمیل ہوتی ہیں. سبحان اللہ. اور پھر یہ کہ یہ جب پھول پہ بیٹھتی ہیں تو اس کو خراب نہیں کرتی, اتنے سافٹلی بیٹھ کے رس چوستی ہیں, اس جگہ کو بھی نہیں خراب کرتی. اور گھومتی ہیں پھرتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کس طرح ہیکسگون ان کی شیپ ہوتی ہے نا, جو اس کی ان کے وہ چھتے کی ہوتی ہے, اور چھتا درمیان سے نہیں شروع کرتی, بالکل ایگزیکٹلی ایک جیسا اس کا سائز ہوتا ہے, چار کونے سے اسٹارٹ کرتی ہیں اور جب درمیان میں پہنچتی ہیں تو ایگزیکٹلی اس کا سائز وہی ہوتا ہے جو باقی ہیکسگون کا ہوتا ہے. اور ہیکسگون ایک ایسی شیپ ہے جو پرفیکٹلی اسٹور کرنے کے لیے سب سے زیادہ اسپیس دیتا ہے کہ آپ اس میں زیادہ سی چیزیں بھر سکتے ہیں. اگر کوئی مکھی غلط پھول پہ بیٹھ کے آ جاتی ہے جس پہ انسیکٹیسائڈ پھینکا ہوتا ہے یا جب کوئی وہ جو جراثیم مار, تو دوسری مکھیاں اس کو پکڑ کے مار دیتی ہیں لیکن اس کو چھتے کے اندر نہیں آنے دیتی, حفاظت کرتی ہیں کہ سارا کا سارا شہد خراب ہو جائے گا. سبحان اللہ. کوئی ایک بات ہے اگر آپ سوچنا, جو ایک مکھی ہے وہ پوری زندگی میں آپ کی وہ جو ٹی اسپون ہے اس کا ایک حصے کا شہد بناتی ہے جو آپ اپنے سنک میں پھینک دیتے ہیں. آپ شہد لگا ہوتا ہے آپ پھینکتی ہیں, وہ ایک پوری زندگی 2-4 مکھیوں کی زندگی ہوگی جو آپ نے پھینکے. اس نے کتنی مزدوری کی. اور دیکھیں کہ آپ نے پڑھا ہے پیچھے شجرت طیبہ پڑھا تھا, شجرت طیبہ سرو کرتا ہے, اس کی ہر چیز سرو کرتی ہے, اس کا سایہ, اس کا پھل, اس کا ہر چیز دینے والا, دینے والا. مکھی اپنے لیے کچھ نہیں اکٹھا کرتی, ساری زندگی آپ کے لیے شہد بناتی ہے اور چلی جاتی ہے. سوچی ہم نہ دینے والے بنے, ہم لینے والی بنے صرف. کیوں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا نظام ایسا رکھا ہے کہ آپ دیکھیں تو اب شرم آتی ہے انسان کو. سورج دے رہا ہے, زمین دے رہی ہے, ہوا دے رہی ہے, بارش, سب ہی دے رہے ہیں ہم کو, اور ہم لینے والے اینڈ پہ بیٹھے ہوئے. نہیں, دینا بھی ہو چاہیے نا. کہ اسلام کا مزاج ہی دینے والا ہے, وہ ہم کو سکھاتا ہی یہ ہے کہ. اور بڑے مزے کی بات ہے کہ شہد کی مکھی میں ڈنگ بھی ہوتا ہے اور شہد بھی ہوتا ہے نا. جو غلط کام کرے اس کو ڈنگ ہی مارتی ہے. جیسے مسلمانوں کے لیے کہا تھا نا, عزت للکافرین, کافروں کے لیے سخت اور مسلمانوں کے لیے نرم, تو اس کی بھی یہ نشانی ہوتی ہے. پوری زندگی جو ہے فوکسڈ رہتی ہے اور کام کرتی رہتی ہے, اور کبھی یہ نہیں کہتی میں بہت تھک گئی ہوں. چلے ہم بھی یہ کر لیں گے انشاءاللہ. دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ذرا ہماری شکوے شکایتیں کم ہو جائیں اور ہمارے کام زیادہ ہو جائیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اور دیکھو اللہ نے تم کو پیدا کیا. اچھا پہلے اس کا شہد کا پڑھتے ہیں. اس مکی کے اندر سے رنگ برنگ کا شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دو چیزوں میں شفا رکھی ہوئی ہے, ایک شہد میں اور ایک قرآن. قرآن میں, شہد میں اور قرآن میں شفا ہے. اور یقیناً اس میں بھی ایک نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. اور دیکھو اللہ نے تم کو پیدا کیا, پھر وہ تم کو موت دیتا ہے, اور تم میں سے کوئی بدترین عمر کو پہنچا دیا جاتا ہے تاکہ سب کچھ جاننے کے بعد پھر کچھ نہ جانے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, یہ دعا مانگا کرو, اللہم انی اعوذ بکا من اردل العمر, ایسی عمر جو اردل ہو جائے, جو رذیل کر دے, جو نہ بندہ خود کے فائدہ کرے نہ دوسرے کا فائدہ کرے. ایک تو ہوتا ہے نا, آپ کسی کے فائدے کے ہیں, اگر بندہ بیٹھ بھی جاتا ہے تو لوگوں کو دعائیں دیتا ہے, ٹوٹکے بتاتا ہے, سارا کچھ کرتا ہے, اٹھ کے اپنے کام کر لے, لیکن ایک ایسی رذیل عمر ہو جاتی ہے جس میں بندہ کسی کے کام کا نہیں رہتا, بوجھ بن جاتا ہے اپنی ذات پہ بھی لوگوں پہ بھی, اس سے پناہ مانگنی چاہیے. اس میں وہ نہیں سمجھ سکتا, جو جیسے بچہ نہیں سمجھتا ویسے وہ بھی نہیں سمجھتا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حق یہ ہے کہ اللہ ہی کا علم کامل اور قدرت والا ہے. اور دیکھو اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت عطا کی ہے, پھر جن لوگوں کو یہ فضیلت دی گئی وہ ایسے نہیں ہے کہ اپنا رزق اپنے غلاموں کی طرف پھیر دیا کرتے ہوں تاکہ دونوں اس رزق میں برابر کے حصے دار بن جائیں, تو کیا اللہ ہی کا احسان ماننے سے ان لوگوں کو انکار ہے؟ اللہ مثال دیتا ہے. چلو اب اپنے پہ سوچو, آپ جو اللہ تعالیٰ کے شریک ٹھہرا رہے ہو, اللہ کی مخلوق, یہ کتاب ہے, یہ میری کتاب ہے, ٹھیک ہے, یہ میری شریک نہیں ہے, میری شریک نہیں بن سکتی یہ پیپر, ٹھیک ہے نا. تو بالکل جیسے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ کا غلام ہے کوئی, آپ اس کو یہ نہیں کہتے چلو جائیداد بانٹتے ہیں,
मेरी आधी जायदाद तुम्हारी, ये घर आधा तुम्हारा है, और नहीं आप कहते हो अपनी हैसियत में रहो, ये सब कुछ मेरा है, मैं तुम्हें दूंगा जो आपके पैसे दूंगा, लेकिन तुम मेरे बराबर नहीं हो सकते। अल्लाह ताला कहते हो तुम बंदे हो कि अपने बराबर नहीं करते हो, और अल्लाह के साथ जोड़ रहे हो चीज़ों को, ये कैसे कर रहे हो, ये कैसा हुक्म लगा रहे हो। और अल्लाह ताला क्या फरमाता है कि और वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए तुम्हारी हम जिन्स बीवियाँ पैदा की, कुचड़ेले नहीं पैदा कर दी, अपनी जिन्स में से हैं, पहचान जाता है बंदा इंसान है ना, वो इंसान ही रहनी चाहिए ना। हम जिन्स बीवियाँ पैदा की और उसी ने उन बीवियों से तुम्हारे तुम्हें बेटे और पोते अदा किए और अच्छी अच्छी चीज़ें तुम्हें खाने को दी। बड़े मज़े की बात है, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने नेमत के तौर पर जिक्र किया है कि बेटे दिए, लेकिन साथ ही कह दिया पोते, अगली नस्ल का भी जिक्र कर दिया। अगली नस्ल को वो नुमान अली खान ने इतना मज़े का पॉइंट बताया, उन्होंने कहा कि मैंने अपनी मम्मी से पूछा कि जब मैं आता हूँ तो आप इतनी नहीं खुश होती, अब जब मैं अपने बेटे को लेकर आता हूँ तो आप तो गिरी पड़ती हैं उसके ऊपर, उसकी सारी खातरी करती क्यों। तो उन्होंने कहा बेटे इसमें एक राज है, इसकी तरबियत का मेरे ऊपर जिम्मा नहीं है, बस मैं इसको इंजॉय करती हूँ, इसको मुझे सिर्फ इंजॉय करना है, मैं सारा जिम्मा तुम्हारी साथ, तुम्हारी इंजॉयमेंट कम थी क्योंकि मैंने तुम्हारी तरबियत भी करनी थी। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने नेमत के तौर पर उसका जिक्र किया है। फिर अल्लाह ताला फरमाते फिर क्या ये लोग ये सब कुछ देखते और जानते हुए भी बातिल को मानते हैं और अल्लाह के एहसान का इनकार करते हैं और अल्लाह को छोड़कर उनको पूछते हैं जिनके हाथ में ना आसमानों से उन्हें कुछ भी रिस्क देना है ना ज़मीन से और ना ये काम वो कर ही सकते हैं, बस अल्लाह के लिए मिसालें ना गढ़ो, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। अल्लाह एक मिसाल देता है, एक और, एक तो है ग़ुलाम और दूसरा और जो दूसरे का ममलूक है यानी बिल्कुल ही उसके कब्ज़े में और ख़ुद कोई इख्तियार नहीं रखता, और दूसरा ऐसा शख्स है जिसे हमने अपनी तरफ से अच्छा रिस्क दिया है और वो उसमें खुले छुपे खूब खर्च करता है। एक है जिसका कोई ज़ोर ही नहीं है और एक जिसका बहुत ज़ोर है, बताओ क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं। आप सोचें कि जिसको अल्लाह सुबहान तआला ने हिदायत दी है, जो अल्लाह सुबहान तआला की बात मान रहा है, जिसको अल्लाह तआला का फ़ज़ल मिला हुआ है वो, और जो बिल्कुल शरीकों के उसमें डूबा हुआ है और गलत रास्ते पर चल रहा है, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। एक बंदा है जो इख्तियार रखता है और एक है बेइख्तियार, वो जब बुतों के पास जाएगा तो वो बिल्कुल बेइख्तियार हो जाएगा, और जो अल्लाह सुबहान तआला के पास है वो तो अल्लाह तआला की बात मान रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला कहते हैं मगर अक्सर लोग इस बात को नहीं समझते। अल्लाह एक और मिसाल देता है, दो आदमी हैं। अब अल्लाह ताला की मिसालों पे बड़ा गौर किया करें, एक गूंगा और बहरा है, अब ये बिल्कुल डिफरेंट कॉम्बिनेशन है, पीछे हमने क्या पढ़ा था अंधा और बहरा है ना, यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं गूंगा और बहरा है, कोई काम नहीं कर सकता, अपने आका पर बोझ बना हुआ है, जिधर भी वो उसे भेजे कोई भला काम उससे नहीं बनकर आता, उल्टी बात समझता है। दूसरा शख्स ऐसा है कि इंसाफ का हुक्म देता है और खुद राह रास्त पर कायम है, बताओ क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं। बस यही मिसाल है एक काफिर की और एक मुस्लिम की, कि वो तो गूंगा और बहरा है, नहीं समझता कुछ भी, उसको सुनाओ तो सुना नहीं देता, हक सुनता नहीं है, बोलने को कहो तो हक बोलता नहीं है, और एक दूसरा बंदा है जो हक बोलता भी और हल्का हक सुनता भी, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। और ज़मीन और आसमान की पोशीदा हकायक का इल्म तो अल्लाह ही को है, और क़यामत के बरपा होने का मामला कुछ देर ना लगेगी, मगर बस इतनी कि जिसमें आदमी की पलक झपक जाए। क्या रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया था, कपड़ा नापने वाला कपड़ा नाप रहा होगा, खाने वाला खा रहा होगा, और सब अपने बिजी होंगे, सोचे ना कि बिल्कुल ऐसे नॉर्मल काम है दिन, और अचानक क़यामत आ जाएगी। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह सुब्हानहु तआला हमको महफूज रखे। बल्कि अल्लाह ताला कहते हैं वो पलक भलक झपकने से भी कुछ कम वक्त लगेगा। हकीकत ये है कि अल्लाह सब कुछ कर सकता है। अल्लाह ताला ने तुमको तुम्हारी माओ के पेटों से निकाला इस हालत में कि तुम कुछ ना ही जानते थे। बच्चे को क्या आता है जब वो पैदा होता है, अपने आप को साफ करना आता है या खाना खाना आता है, उठ के खाना लेना आता है, कुछ भी नहीं, बस उसको रोना आता है। रोता है तो आप कहती हैं अब क्या मसला है ना, भूख लगी है कि पेट में दर्द है कि टांग में दर्द है ना, माँ जस्ट वंडर अराउंड करती है। तो अल्लाह ताला ने उसको पैदा किया इस हालत में कि तुम कुछ नहीं जानते थे, उसने तुम्हें कान दिए, आंखें दी, सोचने वाले दिल दिए, इसलिए कि तुम शुक्रगुजार बनो। शुक्रगुजार बनो। कभी कोई क्या कहेगा, मेरी आँखें बड़ी छोटी हैं, है ना, मेरे बाल ऐसे, मेरा रंग ऐसा, वो और ही चीज़ों में लगे रहते हैं, और शुक्र करो कि आँखें हैं तो सही, देख तो सक रहे हो,
کبھی کسی چیز پہ اعتراض, کبھی کسی چیز پہ, اور ساری زندگی اس میں گزر جاتی. اللہ کا شکر ادا کریں, الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن اندھیروں میں ہم کو پیدا کیا تھا اور جس پرفیکشن کے ساتھ پیدا کیا ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا ان لوگوں نے کبھی پرندوں کو نہیں دیکھا کہ فضائی آسمانی میں کس طرح مسخر ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کس نے ان کو تھام رکھا ہے؟ سوچیں, کبھی سوچا آپ نے کتنے بھاری پرندے ہوتے ہیں؟ میں تو جہاز کو دیکھتی ہوں نا تو میرا دل بیٹھ جاتا ہے, یا رب العزت تو کیسے اس کو اڑاتا ہے, اتنا بوجھ ہوتا ہے اور کیسے یہ دھکا لگتا ہے اور آسمان پہ جاتا ہے اور آرام سے چلتا ہے. پیچھے اتنے بڑے بڑے کنٹینرز پڑے ہوتے ہیں, آگے لوگوں کا ڈھیر ہوتا ہے, کھانے کی چیزیں ہوتی ہیں, مشینری ہوتی ہے, پھر بھی وہ اڑتا ہے. لا یمسکن ما یمسکن الا الرحمن, ان کو کوئی بھی نہیں پکڑا سوائے. اور پرندے کیسے چھوڑ دیتے ہیں, بار اوپر پڑ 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 کر کے جاتے ہیں اور بس اڑتے رہتے ہیں, اور بس اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑا ہوا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو سنبھالا ہوا ہے. بس میری بہنوں, ایسے ہی آپ کو بھی سنبھالا ہوا ہے, آپ کے بھی سارے معاملات چل رہے ہیں الحمدللہ. اس میں بہت نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر تم اللہ پہ ویسے ہی توکل کرو جیسے پرندے کرتے ہیں, تو دیکھو کہ کیسے وہ باہر جاتے ہیں خالی ہاتھ اور بھرے پیٹوں کے ساتھ واپس آتے ہیں. لیکن نکلتے ضرور ہیں پرندے, کام کرتے ہیں, کام کے بغیر نہیں. تو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں تو اللہ ان کو رزق دے دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا, اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کو جائے سکون بنایا ہے. اللہ اکبر. اور اس سکون کی جڑ کون ہے؟ بیگم پارا, جن کا پارا بہت ہائی ہو جاتا ہے. تو سبحان اللہ کہ یہ سکون وہ عورت ہی دے سکتی ہے کہ گھر میں بندہ آئے تو وہ کہے یہ میرا سکون والا گھر, یہ یہاں میں آتا ہوں دروازے کے اندر آتا ہوں تو سکون. یہ نہیں کہ وہ ٹماٹر لے کر ہی نہیں آئے, ادھر ہی سے واپس ہو جاؤ, دہی بھول آئے ہو تو ادھر سے واپس ہو جاؤ, اور نہ لڑائی اور نہ جھگڑا. سکون کی جگہ ہوتی ہے, ریلیکس کی جگہ ہوتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرے کہ ہمارے گھر مکان نہ بنے, گھر بنے. کیونکہ مکانوں کے بیچ میں دولت اور ڈیکوریشن پیسز, سہولت کا ہر سامان ہو, اگر وہ گھر نہ بنے تو پھر سکون اس میں نہیں نہ ملتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دل یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں سکون ہو. اس نے جانوروں کی کھالوں سے تمہارے لیے ایسے مکان بنائے جنہیں تم سفر اور قیام دونوں حالتوں میں ہلکا پاتے ہو, جیسے ٹینٹ بنا لیتے ہیں نا کھالوں سے. اس نے جانوروں کے سوف اور اون اور بالوں سے تمہارے لیے پہننے اور برتنے کی بہت سی چیزیں پیدا کی جو زندگی کی مدت مقررہ تک تمہارے کام آتی ہیں. اس نے اپنی پیدا کی ہوئی بہت سی چیزوں سے تمہارے لیے سائے کا انتظام کیا, پہاڑوں میں تمہارے لیے پناہ گاہیں بنائی, تمہیں ایسی پوشاکیں بخشیں جو تمہیں گرمی سے بچاتی ہیں. گرمی سے بچاتی ہیں پوشاکیں, یہ نہیں آئیڈیا دیا جا رہا کہ گرمی ہو تو کپڑے اتار دو جیسے آج کل آپ باہر جاتے ہیں, نعوذ باللہ, کپڑے پہننے ہوتے ہیں. سبحان اللہ, اللہ کی شان کہ آپ دیکھیں کہ اب ان کو بھی یہ پتہ چل گیا کہ اف یو ایکسپوز یور اسکن ٹو دا سن واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن, یو آر گوئنگ ٹو گیٹ کینسر. اب ان کو یہ باتیں پتہ چل رہی ہیں کہ وہ زمانے گئے کہ پورے کے پورے جو نا کپڑے اتار دو. الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کو یہ عقل دی ہوئی ہے اور ہم اپنے کپڑے پہنتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایسی پوشاکیں تمہیں بخشیں جو تمہیں گرمی سے بچاتی ہیں, اور کچھ دوسری پوشاکیں جو آپس کی جنگ میں تمہاری حفاظت کرتی ہیں, یعنی زرہ جو پہنتا ہے انسان. اس طرح وہ تم پر اپنی نعمتوں کی تکمیل کرتا ہے شاید کہ تم فرما بردار بنو. اور اب اگر یہ لوگ تم سے منہ موڑتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم پر صاف صاف پیغام حق پہنچا دینے کے سوا اور کوئی ذمہ داری نہیں. کتنا بڑا ریلیکسیشن کا پوائنٹ ہے, آپ اپنے بچوں کے لیے رکھ لیں پلیز. کیونکہ عورتیں جو ہے نا بہت سخت معاملہ کرتی ہیں بچوں کے ساتھ, وہ سمجھتی ہیں کہ یہ ہم ہی کریں گے, ہدایت بھی ہم ہی دیں گے. نو, ہم نہیں ہدایت دے سکتے, ہم صرف وما علینا الا البلاغ. بیٹے نماز پڑھ لیں, بیٹے نماز پڑھ لیں, اللہ اکبر, اپنی نماز شروع کر دیں, آ جائیں گے وہ بیٹا جان نماز پڑھیں. چھوٹے بچوں کو تو ہم زبردستی اکٹھا کر لیتے ہیں, لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر آپ ان کو زبردستی ایسے نہیں کر سکتے جیسے بچپن میں آپ نے ان کو تھپکا لگایا اور کہا آ جاؤ نہیں تو ناراض ہو جاؤں گی, نہ ایسے نہیں کر سکتے. تو پھر یہ کہ آپ نے یہ سوچنا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہدایت آپ کے ہاتھ میں ہے, انک اللہ تحتی من احببتا. رسول اللہ وسلم سے کہا گیا تھا نا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے جسے آپ محبت کرتے ہیں, لیکن اللہ ہدایت دیتا ہے. تو آپ بھی یہ کہہ دیں, اللہ تعالیٰ آپ نے خود ہی کہا ہے آپ ہدایت دینے والے, آپ ان کے دل کھولیں, ہدایت کے لیے آسانی کریں, میں تو صرف بتا سکتی ہوں اور میں نے بتا دی ہے. تو آپ ریلیکس ہو جائیں. جب آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ میرے سر پر ہے ہدایت دینا, تو آپ بے چین ہوتی ہیں اور تو آپ غصہ کرتی ہیں.
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ تم پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف پیغام حق پہنچا دینا ہے, اس کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے احسان کو پہچانتے ہیں پھر اس کا انکار کرتے ہیں, اور ان میں بیشتر لوگ ایسے ہیں جو حق ماننے کے لیے تیار نہیں. انہیں کچھ ہوش بھی ہے کہ اس روز کیا بنے گا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے. کون ہوگا وہ گواہ؟ پیغمبر. پیغمبر کھڑا ہو جائے گا. پھر کافروں کو نہ حجتیں پیش کرنے کا موقع دیا جائے گا, نہ ان سے توبہ استغفار کا مطالبہ کیا جائے گا. یعنی اس وقت کوئی فائدہ ہی نہیں دے گی چیز. ظالم لوگ جب ایک دفعہ عذاب دیکھ لیں گے تو اس کے بعد ان کے عذاب میں کوئی تخفیف نہ کی جائے گی. استغفر اللہ رب العالمین. یہ جو ہے نا سورہ لہب, تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ ما کسب. سوچیں اس کے لیے یہ ثبت ہو گئی ہے بات, اس کے لیے کوئی وے بیک نہیں ہے, کوئی واپسی کا نہیں, کوئی توبہ نہیں, کوئی استغفار نہیں کہ وہاں جا کے کہ اللہ میں نے دیکھ لیا مجھے معاف کر دیں. نہیں, زندگی میں ہی توبہ استغفار ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے کہ اللہ جب تک ہم زندہ ہیں اور جس دن ہم مریں بھی اللہ یہ تیری رضا کے ساتھ اس دنیا سے جائیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نہ ہی انہیں ایک لمحے کی مہلت بھی دی جائے گی. اور جب وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں شرک کیا تھا اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے اے پروردگار, یہی تو وہ ہیں جنہیں ہمارے وہ شریک جنہیں ہم تجھ کو چھوڑ کر پکارا کرتے تھے. اس پر ان کے وہ معبود انہیں صاف جواب دے دیں گے تم جھوٹے ہو. اس وقت یہ سب اللہ کے آگے جھک جائیں گے اور ان کی سارے جھوٹ رفو چکر ہو جائیں گے جو یہ دنیا میں کہتے رہے تھے. جن لوگوں نے اللہ خود کفر کی راہ اختیار کی اور دوسروں کو اللہ کی راہ سے روکا انہیں ہم عذاب پر عذاب دیں گے اس فساد کے بدلے میں جو وہ دنیا میں برپا کرتے رہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, و یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدا ورحمۃ وبشرا للمسلمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اس دن سے خبردار کر دو جب ہم ہر امت میں سے اسی کے اندر سے ایک گواہ اٹھا کھڑا کریں گے جو اس کے مقابلے میں شہادت دے گا, اور ان لوگوں کے مقابلے میں شہادت دینے کے لیے ہم تمہیں لائیں گے. بڑا مشکل بات ہے. دیکھیں نا ذرا, آپ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دیکھیں کہ ان کی زندگی میں کیا کیا مشکلیں آئیں, پھر قیامت کے دن ان کے اوپر کیا بار ہے کہ انہوں نے گواہی دینی ہے کسی کے حق میں کسی کے خلاف. اینڈ اٹ از اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. پھر جب جنت میں جائیں گے پھر بھی مسلمانوں کے لیے دعائیں کریں گے کہ وہ جہنم میں سے نکالے جائیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو لے آئیں گے گواہی کے لیے. یہ ایسی شہادت کی تیاری ہے کہ ہم نے یہ کتاب تم پر نازل کر دی اور جو ہر چیز کی صاف صاف وضاحت کرنے والی ہے اور ہدایت اور رحمت اور بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے سر تسلیم خم کر دیا. اب اللہ تعالیٰ تین چیزیں بتائے گا جن کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, تین چیزیں بتائے گا جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز جو تھے, جو پانچویں خلیفہ سمجھے جاتے ہیں اسلام کے, انہوں نے اس کو جمعے کے خطبے میں شامل کیا تھا. تین عوامر تین نواحی, ان اللہ یامرو, بے شک اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے, بالعدلی, عدل کا, یعنی پورا پورا جس کا جو حق ہے اس کو وہ دو. لیکن آگے کیا کہا, والاحسانی, اور احسان کا, فضل کے معاملے کرو, زیادہ دو, ایسا حق سے بڑھ کر دو. وعیتائی, اور دینا دل قربا, قریبی رشتہ داروں کو. یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے. اور کس چیز سے روکتا ہے؟ وہ ینہا, اور وہ منع کرتا ہے عن الفحشائے, فحش سے, بے حیائی سے, گندی باتوں سے, گندے کپڑوں سے, گندے صحبت سے, والمنکر, اور منکر سے. منکر کیا ہوتا ہے؟ ہر وہ چیز جو عقل شریعت اور معاشرے کو بری لگے. لیٹس سے جھوٹ ہے نا, ہر وہ چیز منکر ہوتی ہے جو ان تین چیزوں کو بری لگے. والبغی, اور قوت کا غلط استعمال, یعنی بغاوت کرنا. تو اللہ عدل اور احسان اور صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے, اس سے معاشرہ بن جاتا ہے. وہ بدی اور بے حیائی اور ظلم و زیادتی سے منع کرتا ہے. وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم سبق لو, اللہ کے عہد کو پورا کرو جبکہ تم نے اس سے عہد باندھ لیا, اور اپنی قسمیں پختہ کرنے کے بعد نہ توڑ ڈالو جبکہ تم اللہ کو اپنے اوپر گواہ بنا چکے ہو. اللہ تمہارے سب افعال سے واقف ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. تمہاری حالت اس عورت کی سی نہ ہو, پھر مثال آئیے دیکھیں, اس عورت کی سی نہ ہو جائے جس نے آپ ہی محنت سے سوت کاٹا پورا دن لگا کے. سوت کاٹنا آسان ہے, کبھی آپ نے پرانے زمانے کی دیکھیں, بڑا مشکل ہے پکڑ پکڑ کے اس کو, اور پھر آپ ہی اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. یعنی شام ہوئی تو اس کو پکڑ کے اس کا ساری محنت کو زیرو کر دیا. تم اپنی قسموں کو آپس کے معاملات میں مکر و فریب کا ہتھیار بناتے ہو, اور تاکہ ایک قوم دوسری قوم سے بڑھ کر فائدے حاصل کر لے, حالانکہ اللہ اس عہد و پیمان کے ذریعے سے ان کو آزمائش میں ڈالتا ہے, اور ضرور وہ قیامت کے روز تمہارے تمام اختلافات کی حقیقت تم پر کھول دے گا. یہ جو حالت اس عورت کی بتائی ہے نا, یہ ایسے ہے کہ آپ نے خوب نیکیاں کی, بڑی مزدوریاں کی,
آپ نے اپنے پرس سے صدقہ نکالا اور کیا اور بھری محفل میں کہہ دیا ہوس کسی کو پتہ ہی نہیں میں نے نا اتنا صدقہ کیا. گیا آپ نے سود کاٹا اتنی مزدوری کے ساتھ اس کو توڑ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا, فضول کر دیا. کوئی نیکی کی ریاکاری کر دی, کسی کے ساتھ کوئی معاملہ غیبت کر دی, حسد کر لیا, کوئی ایسا کام کیا جس سے آپ کی نیکیاں برباد ہو. تو وہ بتایا جا رہا ہے کہ ایسا کوئی کام نہ کرنا کہ ایسی تمہاری حالت نہ ہو جائے کہ اپنا ہی کیا کرایا اپنی محنت مزدوری پر پانی نہ پھیر دینا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ضرور وہ قیامت کے روز تمہارے تمام اختلافات کی حقیقت تم پر کھولے گا, اگر اللہ کی مشیت یہ ہوتی کہ تم میں اختلاف نہ ہو تو وہ تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا, مگر وہ جسے چاہتا ہے گمراہی میں ڈالتا ہے اور جسے چاہتا ہے راہ ہدایت دکھا دیتا ہے, اور ضرور تم سے تمہارے اعمال کی باز پرس ہو کر رہے گی. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ دنیا امتحان کے لیے پیدا کی ہے, وہ اگر چاہتا تو امتحان نہ لیتا, لیکن اس نے کہہ دیا. اب آپ نے یہ نہیں کہنا کہ امتحان کیوں رکھا, یو کین ناٹ کوشچن اللہ سبحانہ وتعالیٰ. میں نے یہ ہے نا یہ کتاب ہے میری ہے, اگر میں اس میں سے پیج پھاڑتی ہوں آپ کہیں کیوں پھاڑا ہے, میں کہوں گی میری ہے, میں جو مرضی کروں اس کے ساتھ, میں اس کے اوپر لکھوں, اس میں سے پیج نکالوں, اس میں پیج ایڈ کروں, دس از مائی بک, آئی کین ڈو وٹ ایور آئی لائک بیکاز آئی اون اٹ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اونز اس سو ہی کین ڈو وٹ ایور ہی لائکس. تو اس کوشچن کیپ کرنے کی بجائے آپ اپنا امتحان پورا کر کے اور جگہ پر پہنچیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اے مسلمانوں تم اپنی قسموں کو آپس میں ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کی اس کا ذریعہ نہ بناؤ. اور آج یہی ہو رہا ہے, قسم کھا کے اسی لیے قسم کا اعتبار ہی نہیں رہا, کوئی قسم کھاتا ہے کوئی جھوٹ, ہر بندہ دوسرے کو جھوٹا سمجھتا ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دھوکے کے لیے اس کو استعمال نہ کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی قدم جمنے کے بعد پھر اکڑ جائے اور تم اس جرم کی پاداش میں کہ تم نے لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا برا نتیجہ دیکھو اور سزا بھگتو. اللہ کی عہد کو تھوڑے تھوڑے فائدے کے بدلے نہ بیچ ڈالو. میری بہنوں نماز اللہ کا عہد ہے, روزہ اللہ کا عہد ہے, نہ حج اللہ تعالیٰ کا عہد ہے, یہ ہم نے عہد کیے ہوئے ہیں. جیسے ہی آپ نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ نے کہا یہ پانچ چیزیں تم نے کرنی ہیں, یہ بیسک چیزیں ہیں جو کرنی ہیں. تو یہ نہیں کہ آپ نے اپنی جاب کے لیے نماز چھوڑ دی, ایسا نہیں نا کر سکتے. تو وہ عہد پورے کرنے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے عہد کو تھوڑے سے فائدے کے بدلے نہ بیچ ڈالو, اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانو. ذرا دو تو صحیح اللہ تعالیٰ کو, ایک نماز اور پھر اس کے بعد اس کا اجر اور ثواب دیکھو, اور حیران ہو جاؤ کہ دو منٹ کی نماز پڑھی تھی اور اجر اور ثواب کتنا ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ خرچ ہو جانے والا ہے, تمہاری عمر خرچ ہو رہی ہے, تمہاری صحت خرچ ہو رہی ہے, تمہارا پیسہ خرچ ہو رہا ہے, تمہارا وقت خرچ ہو رہا ہے. انسان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں, والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان تو بڑے خسارے میں, اس کی تو ساری چیزیں خسارے میں جا رہی ہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, چار یہ کام کرو تو کامیاب ہو جاؤ گے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہی باقی رہنے والا ہے, اور ہم ضرور صبر کرنے والوں کو ان کے اجر ان کے بہترین اعمال کے مطابق دیں گے. اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ جو ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا بھی بہترین اجر ہم کو دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو بھی نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت, بشرط یہ کہ وہ مومن ہو, اسے ہم دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے اور آخرت میں ایسے لوگوں کو ان کے اجر ان کی بہترین اعمال کے مطابق پیش کریں گے. جو گندے کھانوں سے بچیں گے, گندی زبان سے بچیں گے, گندے تعلقات سے بچیں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو پاکی کی زندگی بخشے گا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, پھر جب تم قرآن پڑھنے لگو تو کیا کرو, فائدہ قرأت القرآن, یہ دلیل ہے آپ کی جو آپ اعوذ باللہ پڑھتے ہیں, یہ دلیل ہے اس کی, فائدہ قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, کہ بسم اللہ آپ پڑھیں نہ پڑھیں لیکن اعوذ باللہ اپنے ہر حال میں یہ پڑھنی ہوتی ہے. پھر جب تم قرآن پڑھنے لگو تو شیطان رجیم سے اللہ کی پناہ مانگ لو, اسے ان لوگوں پر تسلط حاصل نہیں ہوتا جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں, اور اس کا زور انہی لوگوں پر چلتا ہے جو اس کو اپنا سرپرست بناتے ہیں اور اس کے بہکانے سے شرک کرتے ہیں. سو جب آپ کی روح ویک ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا, لیٹس سے آپ نے کسی سے بات ہی نہیں کی اور آپ کا تعلق ہی نہیں قائم ہوتا, جب آپ باتیں کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے یہ کہاں کی ہے, کہاں رہتے ہیں, محبت کا تعلق بڑھتا ہے. جب آپ اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہیں گے اور آپ کا تعلق مضبوط ہوگا, اللہ آپ کی روح کو طاقت بخشے گا, تو شیطان ڈرے گا آپ سے. وہ ایک عالم کا ہے نا, پتہ نہیں وہ ان کے خواب میں تھا کہ کیا, کہ شیطان آیا اور اس نے کہا کہ میں جب تمہارے پاس آیا تھا تو میں بڑے اونٹ کی طرح تھا, اور جب میں تمہارے سے جا رہا ہوں تو میں مکھی کی صورت میں. تو انہوں نے پوچھا کیا ہوا, کس چیز نے تم کو اتنا چھوٹا کر دیا؟ اس نے کہا تمہارے قرآن کی تلاوت نے مجھے چھوٹا کر دیا.
تو آپ قرآن پڑھتے رہیں, قرآن سے تعلق رکھیں. یہ جو بیماریاں ہوتی ہیں نا, ڈپریشن کی بیماری اور گھبراہٹ کی بیماری اور پینک اٹیکس اور یہ اور وہ, اگر آپ قرآن سے تعلق رکھیں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو کانفیڈنس دیتا ہے, آپ کو اندر سے جذباتی اسٹرینتھ ملتی ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے. سو قرآن ہمارا ساتھی بن گیا تو شیطان بھاگ جائے گا, وہ روشنی سے تو بھاگتا ہے. وہ تھا نا واقعہ, ہاں ہو جائے گا انشاءاللہ. وہ ایک بندہ تھا نا, وہ جا رہا تھا, ہم نے وہ بک پڑھی تھی, استاذہ نے ہم کو عربی کی بک پڑھائی تھی, کیف تنجو من مکائد الشیطان, کہ کس طرح آپ شیطان کی چالوں سے بچیں گے. تو اس کے بارے میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک بندہ تھا, تو وہ بہت زیادہ توحید پر یقین رکھتا تھا, تو اس کو پتہ چلا کہ ایک درخت کی پوجا کی جا رہی ہے, تو اس نے کلہاڑا اٹھایا اور اس نے کہا کہ میں تو اس درخت کو کاٹ کے رکھ دوں گا جو میرے رب کے ساتھ شریک, یہ کوئی کرنے کا کام ہے. اور وہ جو آ رہا تھا تیز تیز, تو راستے میں شیطان آیا انسان کی صورت میں, اسے کہا کدھر جا رہے ہو؟ اس نے کہا درخت کاٹنے جا رہے ہو. کیوں جا رہے ہو؟ کہ اس لیے کہ لوگ اس کی پرستش کریں, یہ کوئی عقل کی بات ہے کہ وہ کہہ رہے نہیں تم نہیں جا سکتے. اس نے کہا ہٹتے ہو کہ نہیں, میں تو جا کے کاٹوں گا. ان کیا گتم گتا ہوا یہ اس کے اوپر چڑھ کے بیٹھ گیا اپنی کلاڑی لے کے, کہنے لگا خبردار جو میرا راستہ روکا, میں جاؤں گا اور میں اس کو کاٹوں گا. اس نے کہا اچھا اگر میں ایک چیز بتاؤں تو تم اس سے رک جاؤ گے, تمہارے فائدے کی چیز ہے. ایک دم رک کہتا ہے اچھا بتاؤ کیا. تو اس نے کہا اگر میں تم سے یہ وعدہ کروں کہ روز صبح کے وقت تمہارے تکیے کے نیچے سے ایک سونے کا سکہ نکلے گا تو کیا تم اس درخت کو کاٹنا چھوڑ دو گے؟ اس نے کہا اچھا چلو غلط نہیں ہونی چاہیے بات, اگر میں چلا جاؤں گا تو میرے تکیے کے نیچے سے نکلنا چاہیے. تو اس نے کہا وعدہ ہے جاؤ نکلے گا. اب وہ چلا گیا, جب اس نے دوسری صبح دیکھا اٹھا تو تکیے کے نیچے سونے کا کوئن پڑا تھا, دوسرے دن اٹھا تو تکیے کے نیچے کوئن پڑا تھا, تیسرے دن دیکھا تو نہیں پڑا تھا. بڑا ہی غصہ آیا, پھر کلاڑی اٹھا لی اور گیا اور راستے میں وہی بندہ ملا. اس نے کہا کدھر جاتے ہو؟ اس نے کہا درخت کاٹنے جاتا ہوں. نے کہا کیوں؟ بس یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں, میں اس کو کاٹ کے چھوڑوں گا, ہٹ جاؤ میرے راستے سے پرے ہو جاؤ. پھر گتم گتا ہوئے, اب کی دفعہ وہ شخص اس کے اوپر قابو پا گیا. اس نے پوچھا یہ کیا ہوا, پہلے تو میں نے تمہارے اوپر قابو پایا تھا, اب تم میرے اوپر قابو پائے؟ اس نے کہا پہلے تم اللہ کی خاطر جا رہے تھے, اب تم سونے کے سکے کی خاطر جا رہے ہو. تو بات ساری یہ ہوتی ہے کہ شیطان کب آپ کے اوپر قابو پاتا ہے, جب کہ بندہ اندر سے کمزور ہوتا ہے, جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب ہم ایک آیت کی جگہ دوسری آیت نازل کر دیتے ہیں اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کیا نازل کرے, تو یہ لوگ کہتے ہیں تم یہ قرآن خود گھڑتے ہو, یعنی ناسخ اور منسوخ. تو اصل بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ حقیقت سے ناواقف ہیں. ان سے کہو کہ اسے تو روح القدس نے ٹھیک ٹھیک میرے رب کی طرف سے بتدریج نازل کیا ہے, 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا تھا نا قرآن, تاکہ ایمان لانے والوں کو ایمان میں پختہ کر دے اور فرما برداروں کو زندگی کے معاملات میں سیدھی راہ بتائے اور انہیں فلاح و سعادت کی خوشخبری دے. ہمیں معلوم ہے کہ یہ لوگ تمہارے متعلق کہتے ہیں کہ اس شخص کو ایک آدمی سکھاتا پڑھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اجمی وہ تھا بڑھئی کے کیا تھا یعنی کرسچن تھا, تو اس کے پاس جا کے بیٹھتے تھے, اس کے کاروبار کے بارے میں باتیں کرتے تھے. تو یہ ان لوگوں نے کہنا شروع کر کیا ہے کہ اس اجنبی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عربی قرآن سکھا دیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آرگیومنٹ کو بھی لائے گا کہ کیسی یہ بات کرتے ہو کہ ایک اجمی ایک عربی کو پڑھائے گا, اور وہ عربی جس کا تم مقابلہ نہیں کر سکتے, تم تو اتنے بڑے زبان دان ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک اجمی یہ بات کرے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا حالانکہ ان کا اشارہ جس آدمی کی طرف ہے اس کی زبان اجمی ہے اور یہ صاف عربی زبان میں قرآن ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی آیات کو نہیں مانتے, اللہ کبھی ان کو صحیح بات تک نہیں پہنچانے کی توفیق نہیں دیتا, اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. جھوٹی باتیں نبی نہیں گھڑتا بلکہ جھوٹ وہ لوگ گھڑ رہے ہیں جو اللہ کی آیات کو نہیں مانتے, وہی حقیقت میں جھوٹے ہیں. جو شخص ایمان لانے کے بعد کفر کرے, وہ اگر مجبور کیا گیا ہو اور دل اس کا ایمان پر مطمئن ہو تب تو خیر, مگر جس نے دل کی رضامندی سے کفر کو قبول کر لیا اس پر اللہ کا غضب ہے, اور ایسے سب لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے. یہ اس لیے کہ انہوں نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کر لیا, اور اللہ کا قاعدہ یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو راہ نجات نہیں دکھاتا جو اس کی نعمت کا کفران کریں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں اور کانوں اور آنکھوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے, یہ غفلت میں ڈوب چکے ہیں, ضرور ہے کہ آخرت میں یہی خسارے پانے والے ہیں. اگر ہم کو یہ بات پتہ چل جائے کہ ہم نے واپس جانا ہے اور وہ جگہ زیادہ سکون والی ہے تو ہم سیدھے کام کریں گے. جیسے آپ اس وقت اپنے صوفوں میں بیٹھے ہیں نا, آپ کو پتہ ہے کوئی ٹیڑھا ہو کے بیٹھا ہے, کوئی گدی رکھ کے بیٹھا ہے, کیونکہ اس سے آپ کو تکلیف ہے, آپ کو پتہ ہے میرے گھر کا صوفہ میرے گھر کی کرسی سکون والی ہے,
उधर जाऊंगी अभी थोड़ी देर, और ये भी पता है कि थोड़ी देर के बाद यहाँ से चली जाऊंगी, ये मेरा घर नहीं है। तो फिर मज़े की बात है ना कि जब आपका दिल इस बात में सुकून पर हो कि मैंने आगे जाके सुकून पाऊंगी, ये नहीं कि ऐसे नहीं काम करने कि आगे भी गलत मिल जाए सिचुएशन। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि बखिलाफ इसके जिन लोगों का हाल ये है कि जब ईमान लाने की वजह से वो सताए गए तो उन्होंने घर बार छोड़ दिए, हिजरत की, राह खुदा में सख्तियाँ झेली और सब्र से काम लिया, उनके लिए यकीनन तेरा रब गफूर और रहीम है। और इन सब का फ़ैसला उस दिन होगा जबकि हर मुतनफ़िस अपने ही बचाव की फ़िक्र में लगा होगा और हर एक को उसके किए का बदला पूरा पूरा दे दिया जाएगा और किसी पर ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। मेरी प्यारी बहनों, इस्लाम जो है ना वो हमेशा यूज़र फ्रेंडली होता है। जितना आप इस्लाम के अंदर जाती हैं और उसको इस्तेमाल करती हैं वो आपके लिए आसानियाँ आपको देता है। जैसे आप कंप्यूटर, आप कहते हैं बहुत मुश्किल है, मैं नहीं कंप्यूटर को हाथ लगाऊंगी, तुम्हारे आईपैड की तो मुझे समझ ही कोई नहीं आती, ये मैं एक बटन दबाती हूँ ये कहीं और ले जाता है। और तो बच्चे कहते हैं मम्मा बार बार यूज़ किया करें ना, आप सीख लेना मेरे से। तो वो सब जब आप करने लग जाती हैं तो आपको क्या मज़ा आता है। जब शुरू में उस्ताजा ने हमको कंप्यूटर का सिखाया तो इतनी जान तंग होती थी, उर्दू वो सीखना, उसको टाइप करना वो मुश्किल लगता था। लेकिन क्या हुआ कि नहीं करना है, करना है, करना है। करते करते सब चीज़ें आ गई, अरबी को कैसे लिखना है, इसको कैसे लिखना है, सारी चीज़ें, क्योंकि यूज़र फ्रेंडली है। आप जितना इसको यूज़ करेंगे उतना ही आपका साथ फ्रेंडली हो जाएगा और आपको आपकी ज़िंदगी को आसान कर देगा। तो मेरी प्यारी बहनों, इस्लाम भी ऐसा होता है। ये नहीं कहना इस्लाम बड़ा मुश्किल है, इस्लाम बड़ा मुश्किल है, नहीं, जब आप उसको प्रैक्टिस करने लग जाएंगे तो आपको पता चलेगा आप ही की ज़िंदगी को वो आसान कर देता है। लेकिन एक माइंड सेट होना चाहिए कि बंदा मान जाए अल्लाह ताला की बातों को। अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह एक बस्ती की मिसाल देता है, वो अमन और इत्मीनान की ज़िंदगी बसर कर रही थी और हर तरफ से उसको फरागत रिज़्क पहुंच रहा था। कौन सी बस्ती है ये? मक्का। कैसे मिलता था उनको खाने? हर तरफ से उनको खाने आते थे, हर तरफ से चीज़ें आती थी। फिर क्या हुआ कि उसने अल्लाह की नेमतों का कुफरान शुरू कर दिया। यानी अल्लाह ताला ने किसी बस्ती का नाम तो नहीं लिया, लेकिन हर बस्ती को समझ जाना चाहिए कि जिसको चाहे ये बस्ती हो तो चाहे ये कोई बंदा हो, कि अल्लाह ताला की नेमतें कैसे मिलती जा रही। फिर जब नेमत का कुफरान करेगा तो क्या होगा? तब अल्लाह ने उसके बाशिंदों को उनके करतूतों का ये मज़ा चखाया कि भूख और खौफ की मुसीबतें उन पर छा गईं। आपको पता है कि मक्का में ऐसा कहत आया था कि इनको चमड़े खाने पड़े थे। इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब शेबे अबी तालिब में बंद किया था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत सख्त वक्त था, हज़रत खदीजा उसके बाद फौत हुई थी, उन तकलीफ़ों की वजह से पत्ते उबाल के ये पानी पीते थे कि उसका टेस्ट फ़र्क हो जाए। पता नहीं हज़रत साद बिन वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कि उन्होंने कहा कि इस कदर शदीद भूख थी, हमें छुप छुप कर कोई ना कोई थोड़ा सा दे जाता था, और जो अच्छे लोग थे ना जिन्होंने तुड़वाया था ये पैक्ट, वो क्या करते थे, ऊँट के ऊपर थोड़ा सा सामान लाते थे और उसको हाँक देते थे कि शेबे अबी तालिब में वो चले जाए, वरना सारे कुरैश ने बाइकआउट किया था। तो हज़रत साद बिन वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु या कोई और साहबी थे, उन्होंने कहा कि इतनी भूख थी, इतनी भूख थी कि एक दफ़ा मैंने पेशाब किया और मेरा पेशाब मुझे लगा कि किसी चीज़ के साथ टकरा रहा है, मैंने अंधेरे में उसी को टटोला, उसको जलाया, धोया, जलाया और अपने मुँह में रख लिया। इतनी भूख थी, इतनी भूख थी कि वो शायद वो चमड़ा सा है तो मैं उसको खा जाऊँ। तो इन्होंने जब मुसलमानों के साथ इतना जुल्म किया तो अल्लाह सुबहान तआला ने इनके ऊपर ऐसा गज़ब किया कि ये खुद बने, जब तक कि अबू सुफियान ने पैगाम नहीं भेजा कि आप दुआ करें हमारे लिए कि हमारे ऊपर से ये चीज़ जाए। उनके पास अल्लाह ताला कहते हैं, उनके पास उनकी एक कौम में से एक उन्हीं की कौम में से रसूल आया मगर उन्होंने उसको झुटला दिया, आखिरकार अजाब ने उनको आ लिया जबकि वो जालिम हो चुके थे। बस ऐ लोगो, अल्लाह ने जो कुछ हलाल और पाक रिज़्क तुमको बख्शा है उसे खाओ और अल्लाह के एहसान का शुक्र अदा किया करो। तुम अगर तुम वाकई उसी की बंदगी करने वाले हो, अल्लाह ने जो कुछ तुम पर हराम किया है वो क्या है? मुर्दार और खून और सूअर का गोश्त और वो जानवर जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम लिया गया हो, अलबत्त भूख से मजबूर होकर और बेकरार होकर अगर कोई इन चीज़ों को खा ले बगैर इसके कि वो कानून इलाही की खिलाफ वर्जी का ख्वाहिशमंद हो या हद ज़रूरत से तजावज़ का मुर्तकिब हो, तो यकीनन अल्लाह माफ़ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। लेकिन ये हुक्म कब है? जब बंदा मर रहा हो और कोई चीज़ उसके सामने ना मौजूद हो। अल्लाह ताला फरमाते, और जो ये तुम्हारी ज़ुबानें झूठे अहकाम लगाया करती हैं कि ये चीज़ हलाल है और ये चीज़ हराम है, तो इस तरह के हुक्म लगाकर अल्लाह पर झूठ ना बांधो। जो लोग अल्लाह पर झूठ इफ्तरा करते हैं वो हरगिज़ फला नहीं पा सकते। दुनिया का ऐश चंद रोज़ा है, आखिरकार उनके लिए दर्दनाक अजाब है, सज़ा है।
وہ چیزیں ہم نے خاص طور پر یہودیوں کے لیے حرام کی تھیں جن کا ذکر اس سے پہلے ہم تم سے کر چکے ہیں، اور یہ ان پر ہمارا ظلم نہیں تھا بلکہ ان کا اپنا ہی ظلم تھا جو اپنے اوپر وہ کر رہے تھے، البتہ جن لوگوں نے جہالت کی بنا پر برا عمل کیا پھر توبہ کر کے اپنے عمل کی اصلاح کر لی تو یقیناً توبہ و اصلاح کے بعد، یہ ذرا بادہا کو نوٹ کر لینا، بادہا اس کے بعد تیرا رب ان کے لیے غفور الرحیم ہے۔ شیطان آپ کو کیا کہتا ہے؟ قبلہا کہتا ہے، کوئی نیک عمل نہ کرو، توبہ نہ کرو تو اس سے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے۔ جیسے لوگ کہتے ہیں اللہ ہم کو بخش ہی دے گا نا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم کو بخشے گا، آپ صریحاً اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں ہاؤ کم، کیسے؟ پھر تو یہ انصاف نہیں ہوگا۔ کچھ لوگ اتنی مشکل اٹھا کے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کر رہے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، تو صرف آپ کے گمان کے اوپر اللہ تعالیٰ آپ کو بخش دے گا؟ کچھ تو شو کریں نا، کچھ فرما برداری، کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ سنسیریٹی شو کریں کہ پتہ بھی چلے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں، تب اللہ بخشے گا، ورنہ تو نہیں نا۔ دل کے اوپر اگر دل میں ایمان ہے تو پھر تو اور باقی سارے لوگ تو بڑے اچھے مسلمان ہیں نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان ربک من بعدہا لغفور الرحیم، اللہ تعالیٰ اس کے بعد جب تم نے اصلاح کر لی، توبہ کر لی، تو تیرا رب ان کے لیے غفور الرحیم ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، یقینی بات کیا ہے کہ ابراہیم اپنی ذات سے ایک پوری امت تھا، ہم سب مل کے اتنے کروڑ مسلمان مل کے جو کام نہیں کر سکتے ایک بندے نے وہ کام کیا، ہجرت کی، اللہ کا گھر بنایا، اللہ کے لیے قربانیاں دیں، تبلیغ کی، اپنا گھر چھوڑا، توحید پر جمے رہے، آگ میں گرے، بچے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اپنی بیوی کو اور بچے کو وہاں چھوڑ کر آگے، جو آپ نام لے قربانی، بچوں کی طرف سے، مال کی طرف سے، جان کی طرف سے، سب قربانیاں انہوں نے دی جو کلیکٹیولی ایک قوم دے سکتی ہے، وہ ایک بندے نے دی۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، وہ پوری کی پوری امت تھا۔ کیا بات ہے، کیا شان ہے ان کی، کہ اللہ تعالیٰ کس طرح محبت سے ان کا ذکر کرتا ہے، اللہ کا مطیع اور فرما بردار اور یکسو۔ کہہ دیں اللہ تعالیٰ ہم کو بھی حنیف مسلمم بنا دے۔ اور کیا کہتے ہیں، ولم یکو من المشرکین، اور وہ کبھی بھی مشرک نہ تھا، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا تھا، اللہ نے اس کو منتخب کر لیا اور سیدھا راستہ دکھایا، دنیا میں اس کو بھلائی دی اور آخرت میں وہ یقیناً صالحین میں سے ہوگا۔ انہوں نے نہ اپنے ماں باپ کو خدا بنایا، نہ اپنے معاشرے کو خدا بنایا، نہ اپنے بچے کو خدا بنایا، نہ اپنے پیسے کو، نہ اپنی جان کو، کسی چیز کو بھی نہیں الہ مانا، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو الہ مانا، تب جا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ وہ امتحان میں پورے اترے اور ان کا اتنا بڑا درجہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے تمہاری طرف یہ وحی بھیجی کہ یکسو ہو کر ابراہیم کے طریقے پر چلو، وہ مشرکوں میں سے نہیں رہا تھا، رہا سبت تو وہ ہم ان لوگوں پر مسلط کیا تھا جنہوں نے اس کے احکام میں اختلاف کیا تھا، اور یقیناً تیرا رب قیامت کے روز ان سب باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنت وجادلهم بالتی ہی احسن ان ربک ہوا عالم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دو، لیکن کیسے؟ حکمت کے ساتھ اور عمدہ نصیحت کے ساتھ، اور لوگوں سے مباحثہ کرو لیکن ایسے طریقے پر جو بہترین ہو، تمہارا رب ہی زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کون اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے اور کون راہ راست پر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ سوچیں ذرا، دعوت میں آپ کیسے بلاتے ہیں؟ آپ نے کسی کو دعوت پہ بلانا کیسے بلاتے ہیں؟ غصے سے بلاتے ہیں؟ چڑچڑے ہو کے بلاتے ہیں؟ آتے ہو کہ نہیں؟ خبردار پہنچو جلدی سے، نہیں آ جائیں آپ، یہ ٹائم ہے، کھانا بن گیا ہے، کھانا گرم ہے، آئیں، دروازہ کھولتے ہیں، گلے لگاتے ہیں، چومتے ہیں، بیٹھے ہیں، ان کے آگے سرو کرتے ہیں، کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، تو دین کی دعوت کے لیے نہیں پاپڑ بیلیں گے، کریں گے دین کی دعوت کے لیے بھی حکمت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، علموا ویسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، کہ سکھاؤ اور کیسے، آسانی پیدا کرو، مشکل نہ پیدا کرو، بشارت دو اور نفرت نہ دلاؤ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ، دین کے لیے ہم نے بلانا ہے تو ہم نے دعوت حکمت کی اور عمدہ نصیحت دینا ہے، اچھے کپڑے پہنے، اچھی خوشبو لگائیں، محبت سے بلائیں، ساری وہ زینت اختیار کریں جو کسی کو اٹریکٹ کر سکتی ہے، اور اب اگر بلانے والا ہی بوؤں کا مارا ہوا ہے تو پھر تو سننے والے نہیں سن، بھاگیں گے دور۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا فرماتے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اتنی دفعہ مجھے دانت برش کرنے کے لیے کہا، مسواک کرنے کے لیے، کہ میرے جبڑے زخمی ہو جاتے تھے، کہ کہیں کیونکہ لوگ قریب آ کے بات کرتے تھے، میں ان سے بات کروں تو بو نہیں آئے۔ سبحان اللہ، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کو تو اس وقت یہ جو باقی کے لوگ ہیں دھیان، ان کو تو صفائی کا پتہ بھی نہیں تھا، وہ تو بھول بھال بیٹھے تھے۔
تو آپ یہ سوچ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا ہے تو عزت بھی دینی ہے، زینت بھی اختیار کرنی ہے، حکمت بھی اختیار کرنی ہے کہ کس طریقے سے یہ بندہ مانے گا، اور جائز حد تک دیکھیں کہ جس وقت وہ آپ کی بات سننا چھوڑ دے تو اس سے ہٹ جائیں، یہ حکمت ہے، کس وقت وہ تیار ہے اس وقت بات سنوائیں، ویسے نہیں۔ اب اتنی لمبی آپ تقریر میری کبھی زندگی میں نہ سنتے اگر یہ دورہ قرآن نہ ہوتا تو۔ اچھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دو حکمت اور عمدہ نصیحت کے ساتھ، اور لوگوں سے مباحثہ کرو ایسے طریقے پر جو بہترین ہو، تمہارا رب ہی زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کون اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے اور کون راہ راست پر ہے، اور اگر تم لوگ بدلہ لو تو بس اسی قدر لو جس قدر تم پر زیادتی کی گئی۔ کیا آپ ناپ سکتے ہیں بدلے کو؟ بولے میری پیاری بہنوں، ناپ سکتے ہیں؟ نہیں ناپ سکتے۔ اگر کسی نے مکہ مارا ہے تو آپ جب مکہ ماریں گے تو وہ اور زیادہ شدید ہوگا، اگر کسی نے کوئی لفظ استعمال کیا تو جب آپ جواب دیں گے تو آپ کے الفاظ ہو سکتا ہے زیادہ ہو جائیں اور آپ ظالم ہو جائیں مظلوم کی بجائے۔ تو بہتر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا پسند کرتا ہے؟ معاف کر دینا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم صبر کرو، یقیناً صبر کرنے والوں کا حق والوں کے ہی حق میں وہ بہتر ہے، جاہلوں کے ساتھ جاہل نہیں بن جانا، ان کے لیول پر نہیں آ جانا، کیونکہ بحث کرتے کرتے ایک لیول پر بندہ آ جاتا ہے اور سمجھ ہی نہیں آتی کہ کون جاہل ہے، جو بتانے والا ہوتا ہے وہ بھی جاہل بن جاتا ہے نا۔ تو دھیان کرنا چاہیے۔ وصبر، اور کیا کرو؟ صبر کرو۔ وما صبرو کا، اور نہیں ہے تمہارا صبر الا باللہ، مگر اللہ ہی کی توفیق سے۔ تو کیا مانگنا چاہیے؟ ربنا افرغ علینا صبرن، اللہ میرے پہ انڈیل ہی دے کہ میں بھاری جاؤں، مجھے اتنا صبر دے دے۔ ولا تحزن علیہم، اور ان کے اوپر کڑو نہیں، رنج نہ کرو، اور نہ ان کی چال بازیوں پر دل تنگ ہو، کیونکہ یہ دو چیزیں جو ہوتی ہیں، حزن، اب دیکھیے حزن ایک نیگیٹو چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، حزن آپ کے دل کو کھا جاتا ہے، آپ کے عزم اور ارادے کو کھا جاتا ہے اور آپ کو ویک کر دیتا ہے اور آپ اور زیادہ کنسٹرکٹیو کام نہیں کر سکتے۔ اگر گھر میں کوئی نہیں مان رہا تو باہر والوں کو بتانا شروع کر دیں، لوگ کہتے ہیں ہمارا گھر ہی نہیں صحیح، ہم لوگوں کو بتائیں گے وہ کہیں گے تم اپنے گھر کو سنبھالو، آپ کہیں نہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے روکا نہیں ہے کہ میرے گھر والے صحیح نہیں، ابو طالب نہیں مانے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقیوں کو بتانا چھوڑ دیا تھا کیا؟ نہیں، لوگ تانا دے سکتے تھے کہ نہیں کہ آپ کے تو اپنے چچا نے نہیں مانا، آپ ہمیں کیوں بتا رہے ہیں؟ کر سکتے تھے، کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا، ساروں کو بتایا۔ تو ہم کیسے یہ انتظار کریں کہ جب تک ہمارا گھر پرفیکٹ نہ ہو جائے تو ہم دوسروں کو نہیں بتائیں گے؟ بتانا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ آسانی کر دے گا، اس کا دل موڑ دے گا اللہ تعالیٰ، اللہ کے ہاتھ میں دل ہیں، پلٹ جاتے ہیں۔ وہ دینار، مالک بن دینار جو تھے وہ بہت بڑے شرابی تھے، لیکن انہوں نے ایسا خواب دیکھا کہ اس کے بعد انہوں نے ایسی توبہ کی کہ عالم بن گئے۔ ہمیں تو نہیں پتا ہوتا کہ کس وقت کوئی ایک چھلانگ میں ادھر پہنچ جائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کیسے وہ دلوں کو بدلتا ہے، ہم کو تو نہیں معلوم۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور تمہارا یہ صبر صرف اللہ ہی کی توفیق سے ہے، ان لوگوں کی حرکات پر رنج نہ کرو، نہ ان کی چال بازیوں پر دل تنگ ہو۔ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوا سے کام لیتے ہیں اور احسان پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو محسنین میں سے کر دے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔